बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और मज़ेदार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। हमेशा की तरह कुछ डिफरेंट से टॉपिक्स लेकर आए हैं जिन पर बात करना, जिनकी अहमियत को उजागर करना और जिनके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए ज़रूरी हो। आज के जो टॉपिक्स हैं थोड़े से डिफरेंट हैं, रोज़मर्रा की रूटीन से थोड़े से हटके हैं। कोशिश यही करते हैं कि ऐसे टॉपिक्स को हिस्सा बनाया जाए जिनके हवाले से जो है वो अगर हम कहीं ना कहीं कुछ तवज्जो नहीं दे पा रहे या अवेयरनेस की कमी नज़र आ रही है तो उन पर ज़्यादा फोकस कर सकें। आज हम जो है वो डिस्कस करेंगे तहज़ीब और सकाफ़त को। कितना ज़रूरी है किसी भी कौम के लिए, किसी भी मुल्क के लिए कि वो अपनी अक़वाम में, अपनी तमाम तर जो है अफराद में तहज़ीब को प्रमोट कर सकें, सकाफ़त को प्रमोट कर सकें। हमारी कल्चरल वैल्यूज़ हमसे क्या डिमांड करती हैं, आज के प्रोग्राम में हम ये जानेंगे। और फिर जब माशरती इक़दार की बात आती है तो फिर माशरे के लिए, माशरे की तामीर और तरक्की के लिए कितना ज़रूरी है कि हम अपनी रिवायात का पास रखें, अपनी रिवायात को जानें, पहचानें और फिर अपने बच्चों में भी उनको इनकलकेट कर सकें। कैसे कर सकेंगे, ये आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि जहाँ भी तहज़ीब और सकाफ़त की बात आती है तो तहज़ीब में, सकाफ़त में बहुत सारी ऐसी ट्रेडिशंस आ जाती हैं, बहुत सारी ऐसी वैल्यूज़ आ जाती हैं, बहुत सारी ऐसी रिवायात आ जाती हैं जिनको जानना, समझना और फिर उनके हवाले से जो है अवेयरनेस क्रिएट करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। कुछ ऐसी रिवायात जो हम जानते हैं, जिनको अपना चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि रोज़मर्रा रूटीन से वो हट के होती हैं, हम उनको प्रैक्टिस नहीं कर पाते। उनको रिवाइव करना कितना ज़रूरी है, ये भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और फिर नौजवान के हवाले से बात करेंगे, नौजवानों को डिस्कस करेंगे कि नौजवानों के लिए कितना ज़रूरी है कि वो अपनी तहज़ीब, अपनी सकाफ़त, अपने कल्चरल, अपने नॉर्म्स को जान सकें और फिर सोसाइटी में इनको प्रमोट कर सकें, इनको प्रैक्टिस कर सकें। हमारे जो कल्चरल नॉर्म्स हैं, हमारे जो सोशल नॉर्म्स हैं, हमारी सोशल वैल्यूज़ हमसे क्या डिमांड करती हैं, ये हमने आज के प्रोग्राम में डिस्कस करना है। और अगर कहीं हम जो है उनको प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे, अपनी डेली रूटीन में हम इतने ज़्यादा जो है वो बिज़ी हैं कि हम अपनी रूटीन्स को रिवाइव नहीं कर पा रहे, हम अपनी रिवायात को रिवाइव नहीं कर पा रहे, तो किस तरह से अपनी कल्चरल वैल्यूज़ को हम रिवाइव कर सकते हैं, इसके लिए कौन कौन से स्टेप्स हमने फॉलो करने हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे। और साथ ही साथ जहाँ हम तहज़ीब की बात करेंगे, सकाफ़त की बात करेंगे, वहाँ अपनी कौमी ज़बान को भी हाईलाइट करेंगे। कौमी ज़बान उर्दू, इसकी अहमियत को उजागर करना कितना ज़रूरी है मौजूदा दौर में, मौजूदा सूरत हाल में। क्यों हम ये देखते हैं कि इसकी जो है वो अहमियत किसी कदर कम होती चली जा रही है, क्यों, इसकी कमी की वजह क्या है, इस अहमियत को हमने किस तरह से उजागर करना है, इस इम्पोर्टेंस को हमने किस तरह से जो है वो इंडोर्स करना है लोगों के जहनों में कि हमने अपनी कौमी ज़बान को परवान चढ़ाना है, इसके हवाले से अवेयरनेस क्रिएट करनी है। अगर कोई ये कहता दिखाई देता है कि हमें उर्दू बोलने में आर महसूस होती है, शर्म आती है, तो हमने उसके लिए भी अवेयरनेस क्रिएट करनी है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है कि उर्दू ज़बान ही हमारी आन, पहचान और हमारी शान है। इसको हमने प्रमोट करना है, इसके फ़रोग़ के लिए हमने किरदार अदा करना है। कैसे कर सकते हैं, इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में इन दोनों टॉपिक्स के हवाले से। अगर आप भी हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या फिर हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद होंगे उनसे कोई सजेशन लेना चाहें तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो दूसरे मौशरों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो भी पार्टिसिपेट करना चाहें तो नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और बताएं कि आप अपनी तहज़ीब की, अपनी सकाफ़त की फ़िक्र कैसे करते हैं, दूसरे मौशरों में कितना मिस करते हैं अपने कल्चर वैल्यूज़ को, अपने सोशल नॉर्म्स को, और कितना दिल करता है आपका कि आप भी इंजॉय कर सकें वापस अपने मौशरों में आके अपनी तमाम तर कल्चरल वैल्यूज़ को, अपनी सकाफ़त को, अपनी तहज़ीब को, अपने ट्रेडिशंस को और अपनी तमाम तर रिवायात को। किस तरह से हमने जो है वो ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है कि हमारी जो पहचान है, जो हमारी तहज़ीब है, जो हमारी सकाफ़त है, ये वो तहज़ीब है कि जिसके बहुत सारे रंग हैं, जिसकी चाशनी अगर महसूस की जाए तो शायद हमारी पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, लेकिन इसके रंग, इसके जो जितने भी इसकी चाशनी, इसकी मिठास है, इसकी इनफरादियत है, उसको हम महसूस नहीं कर सकते उस तरह जिस तरह के करना चाहिए। क्यों हम अपनी बिजी स्केड्यूल में से अपनी तहज़ीब को रिवाइव करने के लिए कोई इक़दाम नहीं उठा रहे हैं, क्या किरदार अदा करना चाहिए हमें, हमारी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, इन पर भी ज़रूर फोकस करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जी
हमें ज्वाइन कर रही हैं बुशरा सईद है, मुसन्निफ़ा है, शायरा है। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है बुशरा, खैरियत से हैं? बुशरा के साथ आज के जो दूसरे मेहमान हैं उनको भी वेलकम करते हैं। सदर हैं तहरीक नफाज़ उर्दू पाकिस्तान के अताउर रहमान चौहान, खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज की तीसरी मेहमान को भी वेलकम करते हैं जी, कल्चर प्रमोटर हैं ताहिरा बलोच साहिबा। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं ताहिरा साहिबा, खैरियत से हैं? गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बुशरा क्या कहना चाहेंगे? आज का जो हमारा टॉपिक है तहज़ीब सकाफ़त, इसकी जो है हमने फ़िक्र भी करनी है, इसको हमने फ़रोग़ भी देना है और इसके लिए कोई ना कोई किरदार अदा करना है। आप कहाँ से स्टार्ट लेना चाहेंगी? अगर ज़ाहिर है हमारे देखने वाले जो हैं उनसे अगर हम इब्तदा से बात करें तो ये समझना ज़्यादा ज़रूरी है जब हम कल्चर की बात करते हैं कि कल्चर आता कहाँ से है। असल में अज़ल से लेके अबद तक जो है इंसान एक इर्तिकाई मराहिल से गुज़रता चला जा रहा है और ये कल्चर जो है ये उसी का हिस्सा है। मसलन जब एक ख़ित्ते के लोग जो हैं वो एक तर्ज़ ज़िंदगी अपनाते हैं, वो क्या पहनना पसंद करते हैं, किस तरह से क्या खाना पसंद करते हैं, हर चीज़ में उनकी अपनी एक चॉइस बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। और वही हमारा कल्चर बन जाता है। तो जब हम इस चीज़ को देखते हैं तो फिर देखते हैं कि उस खित्ते की जो मेजॉरिटी है वो किस चीज़ को पसंद कर रही है। ठीक। अब जैसे जब कल्चर की बात करते हैं तो उसमें सब उलूम आ जाते हैं, फ़नून आ जाते हैं, आर्ट आ जाता है, हमारे खाना पीना, हमारा लिबास, वो सब चीज़ें उसमें शामिल हो जाती हैं। हमारा तर्ज़ ज़िंदगी, तर्ज़ माशरत, हमारे तर्ज़ सियासत इवन के, तो वो सब चीज़ें उस चीज़ का हिस्सा हैं। लेकिन अब जैसे कि अब ग्लोबलाइजेशन का दौर है और जो क्लैशेस हो रहा है तमाम तहज़ीबों का, वो सिर्फ इस वजह से हो रहा है क्योंकि अब दुनिया जो है वो हमारी हाथ की हथेली पे है और हम जब चाहें जिस तरह चाहें हम उसे देखते हैं और देखते रहते हैं। तो उससे ये होता है कि हम बहुत कुछ देखने से हमें बहुत कुछ समझने का, सोचने का मौका मिलता है। बिल्कुल ऐसे। तो यही वजह है कि हमें जो चीज़ अच्छी लग रही होती है हम उसको अडॉप्ट करना चाहते हैं। और यही आज का जो आपका जो इतना खूबसूरत मौजू है उसमें जो उसकी बुनियादी जो एक वजह है मुझे वो ये नज़र आती है क्योंकि मगरबी तहज़ीब की बात ज़ाहिर है उसके बगैर हम अब आगे चल नहीं सकते क्योंकि ये हमारा एक हॉट टॉपिक है या एक ये बुनियादी इशू है कि हमारी जो नई आने वाली जो जनरेशन है या जो वो मुतासर हो रही है उससे, और वो क्यों हो रही है, वो क्या उसकी वजूहात क्या हैं, इस पे हमने ज़ाहिर है इस पे हमें सोचने की, गौर करने की ज़रूरत है डेफिनेटली। और ये भी सोचने की ज़रूरत है कि क्यों, क्या हमारे कल्चर में इतनी कमी है या हमारे कल्चर में कौन सी ऐसी स्पेस क्रिएट कर दी गई है कि फिर हमें कोई और कल्चर अडॉप्ट करने की ज़रूरत महसूस होती है। असल में देखें, जब इंसान अपनी फितरत सलीमा की बुनियाद पे या अक्ल सलीम को इस्तेमाल करते हुए भी अगर फ़ैसला करे तो वो अच्छी चीज़ों को नेचुरली उसको ये एहसास हो जाता है कि उसने किस चीज़ की तरफ जाना है और किस चीज़ की तरफ नहीं जाना है। तो ये एक बड़ी आसान एक मतलब सहूलत है या एक तरीक़ाकार है जिससे हम अपनी नई आने वाली नस्ल को गाइड कर सकते हैं कि क्या चीज़ जो है, क्योंकि तमाम मज़ाहिब को लेकर और तमाम तरह के कल्चर्स को लेकर ये बात तो वाज़ह है कि किस चीज़ में क्या चीज़ हो रही है। जैसे टैबू बहुत सी चीज़ें हमें नज़र आती हैं, वो हमें नज़र आता है कि उसमें क्या ठीक है क्या ठीक नहीं हो रहा है, तो हमें समझाना आसान भी है। और कहीं कहीं मुझे ऐसे लगता है जैसे हम उस नस्ल में से हैं कि हमने अपने वालिदैन का भी कहना माना और आज अपनी औलाद का भी कहना मान रहे हैं। सही। कि वो क्यों मान रहे हैं, इसलिए क्योंकि वो सवाल करती है, वो बहुत कुछ देखती है। हम वो थे जो आंखें बंद करके, उस वक्त शायद इतना वो नहीं था, मीडिया इतना एडवांस नहीं था, जो बताया गया उसे मान लिया, और हमें ये पता नहीं होता था कि हमने वालिदैन को जो है इनकार भी करना है। लेकिन आजकल के बच्चे पूरी लॉजिक जो है वो उससे सवाल करते हैं और वो मुतमईन भी होना चाहते हैं। और ये भी बहुत बड़ा चेंज है हमारी तहजीब में, इसको भी हम ज़रूर इन डिटेल डिस्कस करेंगे। अता साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी, क्या कहेंगे ये जो सकाफ़त का हमारा एक आज का टॉपिक है, सकाफ़त को रिवाइव करना, सकाफ़त के हवाले से जानना, और क्यों किसी और कल्चर की हमें ज़रूरत महसूस हुई जबकि हमारा अपना कल्चर इतना वास्ट है, हमारी अपनी तहजीब, हमारी सकाफ़त, हमारे ट्रेडिशंस, ये तो बहुत ज़्यादा जो है वो लामहदूद इसके रंग हैं और लामहदूद इसकी तमाम तर जहते हैं। अगर इन्हीं को महसूस करते तो किसी और कल्चर को तो अडॉप्ट ही ना करते। असल में ज़रूरत तो महसूस नहीं होती, लेकिन हालात के बदलने के साथ साथ तौर तरीके जो हैं वो सिर्फ हमारे यहाँ ही नहीं है, पूरी दुनिया में किसी भी मुल्क में आप चले जाएं तो वो अपनी इक़दार और तहजीब से हट के नए दौर के हालात के मुताबिक चीज़ें इख्तियार कर रहे होते हैं। ठीक।
یعنی اگر مغرب میں کی ہم بات کرتے ہیں کہ ہم بہت سی چیزیں اسے اختیار کرتے ہیں، تو آپ مغربی معاشرے میں دیکھیں گے کہ انہوں نے مشرقی معاشرے کی بھی بہت ساری چیزیں اختیار کی ہیں۔ تو یہ چونکہ جب سے گلوبلائزیشن ہوئی ہے اور ہم ایک دوسرے کو جان رہے ہیں کہ ہمارے سیدھے ہاتھ والے لوگ کیا کر رہے ہیں، ہماری پشت پہ بیٹھی ہوئی قومیں جو ہیں وہ کیا کر رہی ہیں، اور ہمارے دائیں ہاتھ میں کی طرف رہنے والے لوگ کیا کر رہے ہیں، تو آج کا جو نئی نسل جو ہے وہ دیکھیے مثلاً ہمارے ہاں کوئی اور چیزیں ہوتی تھی، لیکن یہاں ایک ڈرامہ چلا، اس کے نتیجے میں ہمارے لباس، ہماری شکلیں، ہماری چیزیں جو ہیں وہ ایک دوسری طرف چلی گئیں۔ تو یہ جو میڈیا کا بھاؤ ہے نا، اور اس کا جو رواج ہو گیا ہے، اور یہ ہر آدمی کے ہاتھ میں آ گیا ہے، تو اس سے پھر وہ ہر روز آئے روز جو آپ کی رجحانات تبدیل ہوتے ہیں، رجحانات کے مطابق لوگ چیزوں کو اختیار کرتے ہیں، لیکن بنیادی چیز تہذیب اور ثقافت کا جو اہمیت ہے نا، وہ اسی طرح جس طرح ہم ایک زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک یہ بلڈنگ ہے، اس کی بنیادوں پہ کچھ سامان رکھا گیا ہے، کوئی اینٹیں ہیں، کوئی لوہا ہے، کوئی سیمنٹ ہے، اور اس سے یہ بنائی گئی ہے، اور جتنی یہ مضبوط ہے اور اس کے اوپر میں کھڑا رہوں گا نا، اتنا میں پراعتماد رہوں گا۔ اس طرح ہماری تہذیبی اقدار کے اندر جس طرح کے رسم و روایات اور عقیدے کہ یہ چیز ہمارے عقیدے میں ایک چیز ٹھیک ہے اور ایک دوسرے بندے کے عقیدے میں وہ چیز ٹھیک نہیں ہے، تو ہمیں اپنے پروان چڑھتے ہوئے جتنا کچھ ہم نے اپنی تہذیب کے بارے میں جانا ہے، اتنا ہی تبدیلی کا عمل جو ہے وہ ہم پہ اثر نہیں کرے گا، اور ہم اپنی بنیادوں پر پورے اعتماد کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ جہاں بندہ یہ سمجھتا ہے نا کہ میں نے یہ قمیض پہنی ہوئی ہے اور اس کا رنگ ٹھیک نہیں ہے، اور آپ کی والی قمیض بہت اچھی ہے، تو میں آپ والا رنگ اختیار کر لوں گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں جتنا کچھ اپنے بارے میں جانتا ہوں، اپنی تہذیب پہ جانتا ہوں، اپنی تہذیب پہ یعنی جعلی طریقے سے فخر نہیں کسی کو کروایا جا سکتا، وہ اس کی سوچ، اس کی سمجھ، اس کا جو فہم ہے اپنی تہذیب کے بارے میں، وہ پھر یہ سمجھتا ہے کہ اس تہذیب میں، ان اقدار میں، ان طور طریقوں میں رہ کے میں آج کے جدید دنیا کا مقابلہ کر لوں گا، پھر تو وہ اس کو اختیار کرے گا۔ لیکن مجھے سمجھے گا کہ نہیں، میں نے اگر سلوار قمیض پہن لی تو شاید میں دنیا کے سامنے اس طرح نہیں لگوں گا کہ جس طرح ایک مطلب پینٹ پہنے والے بندے کو لگتا ہے یا ٹائی والے بندے کو لگتا ہے، اس وقت وہ تبدیل ہوتا ہے۔ تو تبدیلی کے لیے جو اقدار ہیں وہ آپ کے زندگی کے ابتدائی دنوں میں اور پھر زیادہ سے زیادہ اسکول تک کی زندگی تک وہ اختیار پختہ جو ہو جاتی ہیں، وہ اسی پہ رہتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ کچھ لوگ، کچھ افراد یعنی بائی فطرت کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ میں کمیاں محسوس کرتے رہتے ہیں، اور وہ دوسری کی چیزیں ان کو اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، تو وہ روزانہ اپنے طور طریقے اور گفتگو اور لہجہ اور لباس تبدیل کر لیتے ہیں۔ اور کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو طرز کون پہ اڑے رہتے ہیں بالکل کہ جی ہم نے تو اس سے بدلنا نہیں ہے، اور ایک درمیانہ راستہ یہ ہوتا ہے کہ جو چیز بہتر ہے آپ اس کو، یعنی نہ وہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، نہ وہ احساس برتری کا شکار ہوتے ہیں، بلکہ ایک درمیانے راستے کو اختیار کرتے ہیں، میانہ روی کو، کہ ٹھیک ہے ہماری اپنی اقدار ہیں، لیکن دنیا میں کسی کو ہم نے کوئی بہت اچھا کام کر لیا ہے، اور اس اچھے کام کو اختیار کرنے میں ہمیں کوئی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ جو کہا ہے کہ طرز کہن پڑھنا، تو یعنی یہ کوئی لازم نہیں ہے کہ جو اقدار ہمارے خطے میں موجود ہیں یہی حتمی، یہی آخری، یہی عرفہ، یہی اعلیٰ ہے، بلکہ عرفہ اور اعلیٰ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کو جو اچھی بات وہ جہاں سے ملے وہ اختیار کر لیں۔ لازم نہیں کہ ہم کہیں کہ ہمارے آباء و اجداد جو ہے وہ سر پہ کراکلی ٹوپی پہنتے تھے، تو اس کراکلی کے بغیر جو ہے وہ انسان مکمل نہیں ہو سکتا، یعنی یہ اتنا بھی نہیں اڑنا چاہیے، کوئی اچھی چیز آپ کو جہاں سے ملے۔ لیکن یہ بھی سوچ ڈیولپ کرنی ہے، اور یہاں پہ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ جو چیز ہم اڈاپٹ کر رہے ہیں، جو چینج ہم لانا چاہ رہے ہیں، آیا وہ ہمارے لیے کہیں کوئی نقصان کا سبب تو نہیں بن رہا؟ اگر ہمارے لیے یا ہماری آنے والی نسل کے لیے یہ نقصان کا سبب ہے تو پھر اس چینج کو اختیار کرنے سے ہمیں روکنا ہے۔ طاہرہ، آپ کیا ایڈ کرنا چاہیں گے اس خوبصورت موضوع میں؟ ثقافت کے حوالے سے اویئرنیس کریٹ کرنا، اس کی امپورٹنس کو اجاگر کرنا نوجوانوں کے لیے کتنا ضروری ہے؟ ضروری تو ہے، جیسے دوسرے مہمانوں نے بات کی، لیکن میں ایک چیز یہ سمجھتی ہوں کہ ہم اس چیز پہ شاید اڑ گئے ہیں کہ ہمارا جو نوجوان ہے
वो हमारी सकाफत, हमारी ट्रेडिशन से अलग हो चुका है। लेकिन मैं ये नहीं समझती। मैं समझती हूँ हमारा नौजवान हमारे कल्चर को, हमारे ट्रेडिशंस को बिल्कुल अपनाता है, लेकिन हम कोशिश ये करते हैं कि हमें अपने नौजवान को रोकें कि ये चीज़ तुम्हारे कल्चर में नहीं है, ये तुम्हें नहीं करनी। देखिए आज जैसे ये दुनिया है, एक ग्लोबल विलेज बना हुआ है, आपके हाथ में पूरी दुनिया पड़ी हुई है, आपके पास चॉइस है, आप ये इख्तियार करें, ये इख्तियार करें, ये इख्तियार करें। लेकिन अगर आपका कल्चर इतना रिच है और आपके कल्चर की बुनियादें इतनी मजबूत हैं, तो आपका नौजवान आपके कल्चर की रिच चीज़ों को लेकर चलेगा, वो उसे छोड़ेगा नहीं कभी भी, उनको लेके आगे चलेगा। और जो वही कल्चर रिच होता है जो अच्छी चीज़ों को अडॉप्ट भी करता है। ये नहीं है कि हम एक जगह पे रुके हुए हैं कि हमें अगर ये जूता हमारे बड़ों ने पहना था तो हमने पहनना है, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि दुनिया में आगे बढ़ने के लिए ये चीज़ अगर हमें रुकावट देती है तो हम अपने नौजवान को बता सकते हैं, हमें उसे रोक नहीं सकते। सारी दुनिया उसके सामने है, वो अपने कल्चर को लेके चलता है और चल रहा है। सिर्फ कल्चर ये नहीं है कि मैं अगर अपना लिबास, कल्चरल लिबास पहनूंगी तो मेरा कल्चर, मैं बस कल्चरल हूँ। मेरी लैंग्वेज मेरा कल्चर है, मेरे ट्रेडिशंस मेरे कल्चर हैं और मेरी हेरिटेज मेरा कल्चर है। मेरा हेरिटेज जितना अच्छा है, जितना मजबूत है, जितना खूबसूरत है, पूरी दुनिया उसे जानती है, हज़ारों साल पुराना है। तो मैं उस पर फ़ख्र करती हूँ, तो मैं उसे लेके साथ चलूँगी, मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। लेकिन अगर कोई चीज़ ऐसी है, जैसे मैं अगर ये कहूँ कि हमारे कल्चर में ये था कि औरतें काम नहीं करती थी, औरतें बाहर नहीं जाती थी, लेकिन अगर इस दौर में हम ये सोचें तो हम इस पे अड़े नहीं रह सकते। क्योंकि जब तक दो फर्द साथ काम नहीं करते, औरत भी बाहर नहीं निकलती, मर्द नहीं निकलती, ये सोसाइटी आगे नहीं चल सकती। क्योंकि इस सोसाइटी का 50-51% औरत है। अगर हम उसको अपने कल्चर और ट्रेडिशंस का हिस्सा समझ के घर में बिठा देते हैं तो वो कल्चर तरक्की नहीं कर सकता, कभी भी नहीं आगे बढ़ सकता। तो हमें वो चीज़ें जो अच्छी हैं वो हमें अपने नौजवानों को बतानी पड़ेंगी। हम उन पे ठोस नहीं सकते, हम उन पे ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। हम उनको अच्छी चीज़ें भी बताएं और बुरी चीज़ें हैं वो भी बताएं। सही। हमारे कल्चर में जो ऐसी चीज़ें आ गई हैं जो हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, लेकिन वो कुछ रिवायतों के तौर पे आ गई हैं और हमने उन्हें अपने ट्रेडिशंस का और अपने कल्चर का हिस्सा बना के उस पर अड़ गए हैं, तो उन चीज़ों को छोड़ के हमें अच्छी चीज़ें लेके आगे बढ़ना पड़ेगा। तो हमारा नौजवान बिल्कुल उसको रिच कल्चर को अपनाएगा और अपना रहा है, कभी नहीं छोड़ेगा उसे। सही। लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप आपकी नज़र में कौन करेगा? क्योंकि कल्चर एक वर्ड नहीं है, इसके अंदर पूरी जो है वो हमारी सदियों की मेहनत है। रस्म व रिवाज से लेके हमारी खुराक, हमारा लिबास, हमारा रहन सहन, हमारा उठना बैठना, हमारा एक दूसरे से हम कलाम होना, ये सब चीज़ें हमारे कल्चर में आती हैं। इसके लिए तो मेरा ख्याल है डे बाय डे तरबियत की ज़रूरत है। इसके लिए तो ग्रेजुअली हम जो है वो अपने नौजवान की तरबियत कर सकते हैं, अपने बच्चों को सिखा सकते हैं कि ये हमारा कल्चर हमसे डिमांड करता है, ये हमारी सकाफ़त है, ये हमारी रिवायात हैं। इन ट्रेडिशंस को, इन नॉर्म्स को, इन तमाम तर रिवायात को हमने फॉलो करना है। हमें यहाँ पे थोड़ी सी कमी नज़र आती है। आप नहीं समझती कि ये जो ग्रेजुअली और डे बाय डे तरबियत की बात हो रही है, इसमें वालिदैन जो हैं ख़ास से पीछे हो गए हैं? बिल्कुल, इसमें हमारा ही जो है हमारी गलती है, हमारे नौजवान की गलती नहीं है कि वो ये कर, ये हमारी गलती है कि हम उसे क्या सिखा रहे हैं। हम वो चीज़ें जो हमारे पास अच्छी चीज़ें थी वो हमें उसे दे भी रहे हैं या नहीं, कभी हमने इस पे गौर किया है कि हम उन्हें क्या दे रहे हैं? हम उन पे तो ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो हमारी चीज़ें लेके नहीं चल रहे, लेकिन हमने उन्हें क्या दिया, क्या सिखाया? ये इस पे टॉक होनी चाहिए। और आज तो मीडिया, पहले तो PTV एक चैनल होता था, हमारे दौर में हम उस पर ड्रामे चलते थे, वही थे। आज तो हर दुनिया का हर चैनल आपके सामने है, आप सब कुछ उससे, तो उस पर टॉक होनी चाहिए। और वो लोग जो समझते हैं कि कल्चर को बढ़ाने में वो एक किरदार अदा कर सकते हैं, वो आगे आएँ और नौजवानों तक वो चीज़ें पहुंचाएं जो अपने कल्चर की और अपने ट्रेडिशंस की अच्छी चीज़ें हैं, अपनी हेरिटेज की अच्छी चीज़ें, वो आगे बढ़ाएंगे तो क्यों नहीं नौजवान लेके चलेगा? बिल्कुल लेके चलेंगे। और इससे ये कंप्लेंट भी ख़त्म हो जाएगी कि जब हम ये कहते हैं कि हमारा नौजवान किसी और कल्चर की तरफ देख रहा है, वो वेस्टर्न कल्चर अपनाने के लिए तगोदो कर रहा है, वो उसको अडॉप्ट कर रहा है, उसके लिए कितना ज़रूरी है कि हम अपने मशरक़ी कल्चर को उसके अंदर जो है वो इनकलकेट करें, उसे बताएं कि ईस्टर्न कल्चर कितना रिच है, ये हमसे क्या डिमांड्स करता है, हमने इसको किस तरह से अपनाना है और इसमें जिद्दत कैसे लानी है। इस पर बात करेंगे अपने तीनों मेहमानों से। हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं।
जी वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज का टॉपिक जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है, तहजीब और सकाफत क्या है। इसके लिए अंडरस्टैंडिंग कौन डेवलप करेगा कि हमारी तहजीब क्या है, हमें उसको किस तरह से अपनाना है, हमारा कल्चर कितना वास्ट है, कितना रिच है, इसमें जो जो चीज़ें हैं जिनको अंडरस्टैंड करना हमारे लिए ज़रूरी है। चाहे हमारी खुराक के हवाले से बात हो, लिबास के हवाले से बात हो, रस्म व रिवाज के हवाले से बात हो, अदब के हवाले से बात हो, ज़बान की अहमियत के हवाले से बात हो, या फिर ओवरऑल कल्चर को प्रमोट करने के लिए एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना कि हम अपने बच्चों की तरबियत में, अपने नौजवानों के अंदर ये इनकलकेट कर सकें कि हमारा कल्चर कितना रिच है और हमने इसको परवान चढ़ाना है, ना कि किसी और कल्चर को जो है वो इसके अंदर शामिल करना है या फिर किसी और कल्चर की जानिब देखना है, उसको अडॉप्ट करने के लिए कोशिश करनी है। तो बुशरा से जानेंगे। बुशरा, जैसे कि अभी बड़ी अच्छी डिस्कशन हो रही है, मैं चाहूँगी इसी पर बात की जाए, जहाँ वालिदैन के ऊपर हम बात करें कि वालिदैन अपने बच्चों के अंदर ये एक सेंस डेवलप करें कि उनका कल्चर कितना रिच है। ईस्टर्न कल्चर को प्रमोट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? ठीक है, अगर हम वेस्टर्न कल्चर अडॉप्ट कर भी रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ जो है वो मिक्सचर क्रिएट करें। ऐसा ना हो कि वो कहते हैं ना, कौवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भी भूल गया। तो किसी ना किसी हद तक हम ये देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारा नौजवान कुछ ऐसी हरकत सकनाती करता हुआ दिखाई दे रहा है कि अपने कल्चर को तो भूल गया लेकिन दूसरे कल्चर में भी एडजस्ट नहीं हो सका। नहीं, देखें, मैं समझती हूँ कि कुछ थोड़ा सा ना हर सतह पे समझने की ज़रूरत है। मतलब अगर हम एक स्टेटमेंट नहीं दे सकते हैं। ठीक, ये जो कल्चर है, ये जैसे मैंने शुरू में बात की थी कि अज़ल से अबद तक इसने एक इर्तिकाई मराहिल से गुजरते जाना है। ठीक है ना। ये अभी आप ये देखें कि जो क़यामत की निशानियां बताई गई हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मतलब पता चलता है ना उससे कि अभी कितनी चेंजिंग्स और आनी है स्टेप बाय स्टेप। और वैसे भी जो है ये अमल जो है एक कोई चीज़ फिक्स नहीं है असल में, मैं ये कहना चाहती हूँ। तो जब हम कल्चर को एक लेबल करते हैं तो अगर हम उसको इस तरह से सोचना शुरू कर दें कि ये जैसे जो चीज़ें इसमें हैं वो फिक्स हैं, तो वहाँ से ख़राबी पैदा हो जाएगी। क्योंकि जैसे पहले बात हो रही थी कि हर अच्छी चीज़ जहाँ से मिले हमें ले लेनी चाहिए। अब जो माशरा तरक्की कर रहा है उसकी तरक्की करने की कोई तो वजूहात होंगी, और फिर अगर हमारी जनरेशन इतना देख रही है उसे या इतना समझ रही है तो वो किसी ना किसी तो उनके अंदर भी कोई लॉजिक क्रिएट हो रही है ना कि ये अगर तरक्की हो रही है तो शायद वो ठीक है। तो इन सब चीज़ों को लेके हमें खुद से, यानी ऐसा नहीं करना चाहिए कि जितना हम इस पर उनको एम्फसाइज करेंगे ना उतनी ही ख़राबी और गड़बड़ पैदा होगी। हमें अपने बहुत ही पोलाइटली हमें अपनी जनरेशन को समझाना भी है और बताना भी है, और अगर उनकी कोई अच्छी चीज़ें हैं, वो चाहे लिबास में हैं, चाहे खाने पीने में हैं, चाहे उनके और अच्छे तरीका जो ज़िंदगी के हैं उनके, उनमें अगर कोई जो भी अच्छी चीज़ें हैं अगर वो अडॉप्ट कर ली जाएं तो वो हमारी जनरेशन के लिए हमें सोचना चाहिए कि वो कितनी हेल्पफुल हो सकती हैं या कितनी उनसे डिजास्टर हो सकता है। इसके अंदर डिफरेंस कौन क्रिएट करेगा, कौन डिफरेंशिएट करेगा कि कौन सी चीजें जो हम अडॉप्ट करना चाह रहे हैं वो अच्छी हैं, हमारे लिए फायदेमंद है? मैंने ये सबसे पहले बात की थी कि आपको अल्लाह ताला ने अक्ल दी है। एक तो हमें अल्लाह का शुक्र है हम एक इस्लामी तहजीब से भी वाबस्ता हैं। हमारे पास बहुत अच्छा एक वो पैमाना है हर चीज़ को उस स्केल के ऊपर जज करने का कि क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है। तो हम बहुत आसानी से ये फैसला कर सकते हैं, हम खुद भी कर सकते हैं। हमारी जनरेशन अगर हमने उसको थोड़ा सा भी उस पर एतमाद रखा है, उसको कॉन्फिडेंस दिया है, तो वो खुद भी ये फैसला कर सकती है कि क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है। मसलन मैं एक छोटी सी कल्चर में जीन्स को ले लें अगर फीमेल के लिए, तो ये एक इशू बना लिया जाए। अगर हमारा उसको मतलब अगर हमें जिस्म को ढांपना मकसद है तो वो तो पूरा हो रहा है ना उससे। यानी एक मैं छोटी सी मिसाल दी है मैंने आपको ये कि इस तरह से बहुत सी चीज़ों को लेके हम उनको हवा ना बनाएं, और अगर हम उनको अपने माशरे में देखें कि किस तरह से वो एडजस्ट कर सकती हैं और उनसे कोई मसला नहीं हो सकता है उन चीज़ों से, तो हमें कर लेनी चाहिए। हमें भी बदलना चाहिए। मसला क्रिएट करने वाले भी तो हम ही हैं ना, जब हम ये कहते हैं कि फलां चीज़ हमारी तहजीब को बिल्कुल जो है वो उसके अगेंस्ट जा रही है। यही मैं सबसे पहले आपसे बात कर रही हूँ कि हमें भी एक थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक होकर सोचने की ज़रूरत है कि हम खुले जहन से सोचें। हम वो बिल्कुल जितना हम वो उस पर पाबंदियाँ लगाएंगे या क्या कहते हैं उन्हें प्रेशराइज करेंगे, तो उतना ही उनमें वो रिबिलियंस पैदा करेंगे हम ज़्यादा। या वो अब देखें आज औरत मार्च को ही लेके देखें कितना वो
हवा क्रिएट हुआ और कितने उससे नेगेटिव, हालांकि हर चीज़ को समझने की, अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। हम क्यों अंडरस्टैंड नहीं करते, इस पर भी जो है वो बात करना बहुत ज़रूरी है। था साहब, जैसे कि अभी बात करी थी बुशरा कि हम जो है वो अगर जिद्दत ले आते हैं या कोई ऐसी चीज़ अडॉप्ट कर लेते हैं जिससे किसी का नुकसान नहीं हो रहा, तो क्या ये ठीक है ये रवैया? इस तरह तो शायद हम बहुत सारी चीज़ें अडॉप्ट कर लेंगे वेस्टर्न कल्चर की, और हमारा अपना कल्चर, हमारी अपनी तहजीब, हमारी अपनी सकाफत तो कहीं ख़त्म हो जाएगी, मान पड़ जाएगी, खुदा न खास्ता। ये तो मामला असल में सिखाने का जो है ना, हमारे जो बच्चे हैं वो कि आज तो माँ की गोद में बैठा हुआ बच्चा भी माँ के साथ नहीं होता, या माँ बच्चे के साथ नहीं होती, ऐसे ही है। मतलब वो फेसबुक पे होती है। तो चीज़ें जो सिखाई जा रही हैं ना हमारे यहाँ, आप अपने टेलीविज़न को देख लें, आप अपनी फिल्म को देख लें, अपने ड्रामे को देख लें, आप किसी अफसाने को देख लें, गज़ल को देख लें, ठीक, क्या वो आपकी इक़दार के मुताबिक है? तो मेरा ख्याल है कि 2% भी मुताबिक नहीं है। सही सही कह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि कहीं से हमारे इक़दार को तबाह करने के लिए इन्वेस्टमेंट हो रही है। मतलब मैंने कोई ज़िंदगी में 8-10 फिल्में तो देखी हैं, तो उसमें वो पंजाबी फिल्मों में पंजाबी कुछ चीज़ें तो होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें, ज़्यादातर चीज़ें तो वो होती हैं कि हम उस सकाफत को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। सही। अपने आबा व अजदाद के जो अक़दार थे उनको ख़त्म पामाल करने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें भी ठीक है, वो पंजाबी लिबास में होता है, लेकिन पंजाबी लिबास में वो जो काम कर रहा होता है वो उसके आबा व अजदाद का काम नहीं होता। हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं कि अगर आप 18वीं सदी में जाके देखें तो ये ख़ित्ता दुनिया का तरक्की याफ्ता तरीन ख़ित्ता था, लेकिन हमारी नस्ल के 1% बंदे को ये पता नहीं है कि 18वीं सदी में बर्रे सगीर का शरह ख़वानगी 99% था। सही। जब ये पता नहीं है और हम एक ऐसी इस्तेमारी कौम का शिकार रहे हैं कि जिन्होंने कहा है कि आप अपने घर से जितनी किताबें ला के यहाँ जमा करवाओगे उतने पैसे लेके जाओगे। हमारा सारा इल्म जो है वो ख़रीद कर यहाँ से ले गए हैं। तो हम तो तरक्की याफ्ता तरीन कौम थे और दुनिया हमारी चीज़ों को इख्तियार करती थी। फिर इसको सोने की चिड़िया कहा जाता था, ये तो आपने सुना होगा। ये नहीं सुना होगा कि यहाँ 90%, 95% ख़वानगी थी, लेकिन ये सुना होगा कि यहाँ ये सोने की चिड़िया थी। उस सोने की चिड़िया को छीनने के लिए लोग बरतानिया से यहाँ आए। हमारे बुज़ुर्ग जो उस वक़्त दुनिया के सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता लोग थे, सबसे ज़्यादा तहजीब याफ्ता लोग थे, सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता लोग थे, और हमारे यहाँ से लोगों ने उन वसाइल को लूटने के लिए दोस्ती के रूप में वो कारोबार करने हमारे पास आए। फिर उन्होंने हमारे अफराद को ख़रीदा, आपस में लड़ाया, हमारे आपस की लड़ाई के नतीजे में वो काबज़ हो गए। और एक 99% तालीम याफ्ता कौम सिर्फ एक हुक्म से कि कल से इस मुल्क की दफ्तरी और सरकारी ज़बान अंग्रेज़ी होगी, सब जायल होगी। सही। तो आज भी वही काम हमारे साथ हो रहा है कि हमारी फिल्म में वो चीज़ें दिखाई जा रही हैं जो हमारी तहजीब का हिस्सा नहीं है। ठीक है, ठीक। आज के ड्रामे में वो दिखाया जा रहा है जो हमारा नहीं है। आज की जो अदब तख्लीक हो रहा है उसमें वो चीज़ें दिखाई जा रही हैं जो हमारी नहीं हैं। एक माँ और एक बाप जिनके साथ बच्चा 10-15 मिनट से ज़्यादा नहीं गुजारता, सोता है, उठता है, स्कूल चला जाता है, वापस आता है, ट्यूशन चला जाता है, जितना टाइम बचता है वो मीडिया के सामने होता है। हमें लेकिन इसका मुकाबला शोर मचाने से नहीं होगा। जैसे मैंने पहले अपनी बात में रखा था कि एक ड्रामे ने यहाँ हमारी 50% नस्ल को तब्दील कर दिया है। हमें इस मीडिया के मुकाबले में अपनी तहजीबी इक़दार का और अपनी मजहबी इक़दार का अलंबरदार मीडिया जो है वो जनरेट करना है, वो तैयार करने की ज़रूरत है। जिस दिन हम अपने बच्चे को ये बताएंगे कि ये जो तहजीब के डंडोरा पीटते हैं, ये इनके यहाँ तो नाना जो है वो जुर्म था, जो नहा ले उसको तो वो जेल में भेज देते थे। तो ये जो वाशरूम का कल्चर है वो तो यहाँ से, हमारे यहाँ से ये लेके गए थे। अब बच्चे को ये पता ही नहीं है, वो सोचता है कि हमारे लोग तो कभी मुँह भी नहीं धोते थे।
تو یہ تو بڑے اچھے لوگ ہیں. اچھا اس کا قصوروار کون ہے؟ یہ انڈرسٹینڈنگ کیوں جو ہے کریٹ کی گئی کہ ہم نہیں کر پائے, وہاں سے ہم نے جو ہے تہذیبوں کی جنگ ہوتی ہے. جس طرح ایٹم بم کی جنگ ہوتی ہے, جس طرح علم کی جنگ ہوتی ہے, اس طرح تہذیبوں کی جنگ ہوتی ہے. انہوں نے جب دیکھا کہ بھئی یہ لوگ تو بہت آگے چلے گئے ہیں, پھر انہوں نے قوت کے ساتھ ہمارے یہاں ہماری کچھ کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمیں فتح کر لیا. پھر انہوں نے کہا کہ اچھا ان کے دماغ میں یہ جو اپنے اقتدار کے ساتھ چمٹے رہنے والی جو خصلت ہے یہ کیسے ختم کریں گے, ان کو ہم اپنا فالوورز کس طرح بنا سکتے ہیں. ایک جنگ تھی وہ جیت گئے ہیں, وہ جنگ کبھی ہم نے بھی جیتی ہوئی تھی. یہ نہیں ہے کہ آج پھر وہ جنگ لگی ہوئی ہے اور تہذیبوں کی جنگ ہے, اور تہذیبوں کی جنگ کو وہی لوگ جیتیں گے جو سچائی پر کھڑے رہے ہیں. کیا بات ہے, بڑی اچھی بات آپ نے کی. طاہرہ صاحبہ کیا ایڈ کرنا چاہیں گے؟ عطاء الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ یہ تہذیبوں کی جنگ ہے اور اس کو وہی جیتے گا جو حق سچ پہ ہوگا, یا پھر جو اپنی کلچر کے حوالے سے, اپنی ثقافت کے حوالے سے اویئر ہوگا. اگر آج کے بچے کو, آج کے نوجوان کو یہی نہیں پتا ہوگا کہ ہماری ثقافتی اقدار کیا ہے, ہماری معاشرتی اقدار کیا ہے, تو وہ تو اس جنگ میں کبھی بھی ایکسل نہیں کر سکے گا نا. بالکل یہ درست ہے, لیکن ہم آخر کتنے سالوں تک جو ہمارا پچھلا کلچر تھا, جو رچ تھا, اس پہ ہم فخر کرتے رہیں گے. ہمارا جو نوجوان ہے وہ ہمیں آج دیکھ رہا ہے بالکل کہ ہمارا کلچر کیا ہے, ہمارے ٹریڈیشنز کیا ہیں. لیکن جو پچھلی چیزیں تھیں ہم الزام دیں گے کہ وہ انگریز آئے ہمیں فتح کر گئے. لیکن جیسے میں اپنی بات کروں گی تو ہم جب انگریز آئے تو اس خطے میں سندھ میں انہوں نے سندھی زبان دفتری زبان بنائی پورے سندھ میں. وہ جو بھی انگریز سندھی نہیں بولتا تھا اس کو جاب کرنے کی وہاں پہ اجازت نہیں ہوتی تھی. یہ ریلوے لائنز جو ہیں یہ انگریزوں نے بچھائیں, جو بچھائی تھیں وہی ہیں میرے خیال میں, اس کے بعد بیچی ہوں گی لیکن نئی بچھائی نہیں. تو یہ چیزیں جو پچھلی ہیں نا ان پہ ہم فخر تو کریں گے, لیکن ان کو آگے چلنے کی جو ذمہ داری تھی ہمارے بزرگوں پہ, ہم پہ, وہ ہم نے پوری نہیں کی. اس سے اب ہم سارا جیسے ہر بات پہ کہتے ہیں ہم نے تو کر لیا, اب آپ پہ ذمہ داری ہے. ہم پورا بوجھ اپنے نوجوان پہ نہیں ڈال سکتے اور اس الزام بھی پورا اس پہ نہیں ڈال سکتے, لیکن کیونکہ ہم پیچھے والی چیزیں ہم کتنی لے کر آئے وہ بھی تو ہمیں دکھانا ہے نا. ہم ایجوکیشن میں پیچھے رہ گئے. کسی بھی قوم کو برباد کرنا ہو پہلے اس کی ایجوکیشن برباد کریں. ہماری ایجوکیشن برباد ہو گئی, کاپی کلچر اتنا بڑھ گیا کہ جو بڑی بڑی پوسٹ پہ بندہ بیٹھا ہوا ایک اپلیکیشن لکھنے کے قابل نہیں رہا. ایک اتنا تو ہیں, بہت سارے قابل لوگ ہیں لیکن وہ اس ملک میں نہیں چل سکے, باہر بھاگ گئے. کیوں چلے گئے؟ وہاں پہ تو ان کا کلچر بھی الگ ہے, سب کچھ الگ. وہاں پہ وہ انفٹ ہوں, مس فٹ ہوں, لیکن یہاں پہ انہیں قبول نہیں کیا گیا. اگر یہی چیزیں ہمارے کلچر کا حصہ ہیں تو پھر تو اس کلچر سے لوگ بھاگیں گے ظاہر. بالکل ہمیں یہ دکھانا ہے کہ ہم ایجوکیشن میں آگے بڑھ سکتے ہیں. جو لوگ یہ ذمہ داری لے رہے ہیں انہیں آگے کرنا ہے. ہم تو بجائے انہیں آگے کرنے کے پیچھے کھینچتے ہیں. اگر یہ چیزیں ہم اپنے کلچر میں لائیں گے تو پھر ظاہر ہے لوگ یہاں سے بھاگیں گے, اس کلچر سے بھاگیں گے, اس ٹریڈیشن سے بھاگیں گے. ہمیں جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں انہیں آگے لانا ہے, ان کو ذمہ داری دینی ہے, ان سے چھیننی نہیں ہے. اس طرح ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور اپنے نوجوان کو اپنا کلچر ڈیفینیٹلی کر سکتے ہیں. لیکن جو ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم کیوں اپنے کلچر پر فخر نہیں کرتے, ہم کیوں ڈس آن کرتے چلے جا رہے ہیں کہ ہماری یہ جو کلچر ویلیوز ہیں یہ ہمیں پسند نہیں ہیں, ان کو اگر ہم اپناتے ہیں تو شاید ہم دنیا میں کمتر دکھائی دیں گے. وہی اگر ایک چھوٹی سی مثال سے میں اس کو واضح کروں کہ ایک ٹرک آرٹ جس کو پاکستان میں اس طرح سے سراہا نہیں گیا, لیکن اگر یو کے کی سڑکوں پہ نظر آیا تو وہاں ہم سب نے پروموٹ بھی کرنا چاہا. ہم نے اس کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بھی انہینس کیا کہ یہ تو ٹرک آرٹ ہماری ثقافت ہے. پاکستان میں رہتے ہوئے اس کو کیوں نہیں ہم نے پروموٹ کیا؟ میں یہی بتا رہی تھی نا, جو گیپ جو بیچ میں آ گیا ہے نا, پرانی چیزیں لے کر چلنے والا جو ایک دور تھا وہ ہم نے ختم کیا. ایک مثال یہ ہے کہ جب پاکستان بنا ہمارے ہاں لینگویج آئی, اردو لینگویج آئی, تو ہم اپنے خاندان میں یہ دیکھ چکے ہیں کہ ہم نے اپنی لینگویج بولنا چھوڑ دی, ہم نے اپنے لباس پہننا چھوڑ دیا, کیونکہ اردو لینگویج یا جو ساڑی پہننا یہ ایک سمبل بن گیا اسٹیٹس کا. اس طرح اگر ہم اپنی چیزیں چھوڑ کے کریں گے نا اڈاپٹ تو نہیں ہوگا. لیکن اگر ہمیں پتہ ہو, ہمارے جو بڑے ہمیں بتائیں کہ یہ چیز, جیسے اردو زبان سے کسی کو بھی اختلاف نہیں, کسی بھی زبان سے, اردو ہو, پنجابی ہو, سندھی, ہم ہر زبان سے پیار کرتے ہیں. لیکن ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ یہاں پہ بہت ساری قومیں رہتی ہیں, ان کی اپنی ایک زبان ہے اور زبان سب سے بڑی پہچان ہوتی ہے. اگر ہم زبان چھوڑ رہے ہیں, آج کافی عرصہ پہلے ہم نے اپنی زبان کی جنگ لڑنا شروع کی, لیکن آج دیکھیں تو پورے پاکستان میں ہر کوئی اپنی زبان کے لیے لڑ رہا ہے, کیونکہ سب نے محسوس کیا کہ ٹریڈیشن صرف یہ نہیں ہے کہ میں اپنے لباس پہن کے گھوم رہا ہوں تو میں نے اپنا کلچر بچا لیا.
کلچر بچانا ہے تو مجھے اپنی زبان پہلے بچانی پڑے گی، اس کو اپنی ایجوکیشن میں اپنے بچوں میں لانا پڑے گا کہ اپنی زبان اگر مدر لینگویج نہیں سیکھو گے تو آگے نہیں بڑھ سکو گے۔ بالکل، اور قومی زبان کو تو ہم بھولتے ہی چلے جا رہے ہیں، اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا بھی تو بہت ضروری ہے، کیونکہ وہاں پہ بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ ہم اور لینگویجز کو اڈاپٹ کرنے کو ترجیح دیتے ہیں کہ اچھا انگلش سیکھے گا ہمارا بچہ تو وہی جو ہے وہ زیادہ کامیاب ہو جائے گا، چائنیز سکھا دیتے ہیں بچے کو، اردو آتی ہے یا نہیں آتی اس سے ہمیں پرواہ نہیں۔ اس کا ایک دیکھیں پوری دنیا میں اگر چائنیز آگے بڑھے ہیں تو پوری دنیا کی سائنس، پوری دنیا کا جو لٹریچر ہے وہ چائنیز لینگویج میں ان کے پاس بالکل ایسا ہی ہے۔ آپ یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس اردو میں یا ہماری اپنی جو بھی زبان ہے، سندھی ہے، پنجابی میں، پوری دنیا کی سائنس کیا ہم اپنی زبان میں اپنے بچوں کو دے سکیں؟ نہیں دے سکیں۔ اس کی کیا ریزن ہے طاہرہ؟ آپ اسے کنٹینیو کریں گے، ایک بریک کی جانب مجھے بڑھنا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں، طاہرہ سے بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک، ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ تہذیب اور ثقافت کیا ہے، اس کی فکر کرنا کیوں ضروری ہے، اور جب ہم معاشرتی اقدار کی بات کرتے ہیں تو پھر ہماری تہذیب اور ثقافت کا اس سے کیا تعلق ہے، اس تعلق کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں کتنی ایفرٹ کرنی ہے، کس طرح سے یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی ہے کہ ہمارا کلچر، ہمارے ٹریڈیشن، ہماری روایات، ہماری تہذیب اور ثقافت، اس کی حفاظت ہم نے ہی کرنی ہے، اس کے اندر جدت کو پیدا کرنا ہے، اور جدت کو اپناتے ہوئے بہت ساری چینجنگز تو کرنی ہے، لیکن وہ چینجنگز ایسے نہ ہوں کہ جو ہمارے کلچر کے اگینسٹ ہو، اس کا بھی ہم نے خیال رکھنا ہے۔ اس کے حوالے سے آپ ہمارے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہیں، کچھ پوچھنا چاہیں ہمارے مہمانوں سے، یا پھر کوئی سجیشن آپ کے مائنڈ میں ہو کہ کیسے اپنی کلچرل ویلیوز کو ہم پروموٹ کر سکتے ہیں، اپنی سوشل نارمز کو ہم جو ہے ان کی حفاظت کر سکتے ہیں، ان کو اپنے بچوں میں، اپنے نوجوانوں میں انکلکیٹ کر سکتے ہیں، اور یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے ہی اسی کلچر کی جو ہے وہ حفاظت کرنی ہے، اس کو آگے لے کر چلنا ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ان ذمہ داریوں کو کیسے پورا کیا جا سکتا ہے، ضرور اپنا پوائنٹ آف ویو ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ نمبرز آپ کی اسکرین پر موجود ہے، اوورسیز پاکستانی بھی کال کر کے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ بریک پہ جانے سے پہلے کلچر کی ہی ہم بات کرتے ہیں، اور کلچر کا ایک اہم ستون زبان، قومی زبان کی اہمیت کو اجاگر کرنا کیوں ضروری ہے، اس پر ہم بات کر رہے تھے کہ کیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ بھی ہم نے تھوڑی سی جو ہے وہ نیگلیجنس دکھائی، ہم اگنور کر گئے کہ ہماری قومی زبان، اس کی حفاظت کرنی چاہیے تھی، اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی چاہیے تھی کہ یہ ہماری پہچان ہے، اسی سے جو ہے وہ ہم دنیا میں اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں۔ کیوں ہم نے اور زبانوں کے لیے فوکس اختیار کیا، اور زبانوں کے لیے اتنے کنسرن رہے کہ ان کو سیکھیں گے تو ہی کامیاب ہوں گے، اور اگر اپنی زبان، اپنی ثقافت، اپنی پہچان کو بھول جائیں گے تو شاید ہم ماڈریٹ کہلائیں گے، ہم ماڈرن کہلائیں گے، ہم جو ہے وہ ایک سٹیٹس کانشیسنس کی ایک جو دوڑ میں شامل ہو گئے۔ کیا یہ درست ہے یا نہیں؟ طاہرہ اس پر آپ بات کریں تھی، میں گزارش کروں گی آپ سے کہ آپ اپنی بات ہی مکمل کریں۔ دیکھیں نا، میں جیسے کہہ رہی تھی کہ انگلش بولنا، باقی جو لینگویجز یہاں پہ ہیں، قومی لینگویجز ہیں، بہت ساری ہیں، وہ بولنا اور انگلش بولنا الگ بات ہے، کیونکہ میں نے جیسے کہا کہ ہمارے ہاں پوری دنیا کی جو چیزیں، ادب آ رہا ہے، سائنس آ رہی ہے، کچھ بھی آ رہا ہے، وہ ہماری اپنی جو لینگویجز ہیں ان میں نہیں آ رہا، اردو میں نہیں آ رہا، سندھی میں نہیں آ رہا، پنجابی میں نہیں آ رہا، تو مجبوری ہے، انگلش پڑھنا ہماری مجبوری ہے، لیکن ہمیں اپنی لینگویج چھوڑنا ہماری مجبوری نہیں ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو بنیادی جو تعلیم ہے وہ بچے کی اپنی مدر لینگویج میں ہونی چاہیے، تاکہ وہ اسے سمجھے اور اس کی اہمیت کو سمجھے۔ باقی انگلش ہماری ضرورت ہے، کیونکہ پوری دنیا کو ہمیں دیکھنا ہے، اور وہ ہمیں وہاں پہ ہمیں نہیں مل سکتی، ہمیں انگلش پڑھنا ہماری مجبوری ہے، اس کے بغیر ہم پوری دنیا سے کٹ جائیں گے اور کبھی بھی نہ آگے بڑھیں گے، یہیں پہ ایک کوے کے مینڈک کی طرح بس بولتے رہیں گے، باقی ہوگا کچھ بھی نہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا۔ بشرا، آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ ٹھیک ہے، ہم کسی زبان کی اہمیت کو جو ہے وہ نگلیکٹ نہیں کر سکتے، اس کو اگنور نہیں کر سکتے، نہ ہی ڈینائل میں جا سکتے ہیں کہ جی یہ زبان نہ سیکھو، لیکن کہیں نہ کہیں اپنی پہچان، اپنی قومی زبان، اس کو پروموٹ کرنا ضروری ہے، اس کے فروغ کے لیے کردار ادا کرنا ضروری ہے، نہ کہ یہ کہہ دینا کہ ٹھیک ہے ہمارے بچے کو اردو نہیں آتی، وہ نہ سمجھ پاتا ہے، نہ لکھ پاتا ہے، انگلش اس کو سکھا دیں تاکہ وہ سکسیسفل ہو جائے۔ یہ کون سا کانسیپٹ ریز ہو گیا ہمارے ہاں؟ دیکھیں، اصل بات یہ ہے کہ قوموں کی جو ترقی ہے، اگر ہم دیکھیں کہ وہ قومیں جنہوں نے ترقی کی ہے، جس میں جاپان ہے یا چائنا ہے، وہ ہمارے بڑی زندہ مثالیں ہیں کہ انہوں نے اپنی زبان میں ترقی کی ہے۔ تو زبان کی اہمیت سے تو کسی صورت انکار ممکن نہیں ہے،
اور ہم بڑے خوش بخت ہیں کہ ہمیں اردو زبان ملی ہے. صحیح. اس کا مطلب بھی لشکر یعنی بہت سی زبانوں کا مجموعہ، عربی، فارسی اس میں اور سنسکرت کے بہت سے الفاظ، ہندی کے بہت سے الفاظ اس میں موجود ہیں. یعنی اس کو اڈاپٹ کرنا، اس کو بولنا، ہر قوم، پاکستان میں بے شک بہت سی قومیں ہیں، سندھی ہیں، بلوچی ہیں، اس کو سمجھنا اور اس کو بولنا سب کے لیے آسان ہے. اور یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ پہلے ہی فیصلہ کیا تھا کہ یہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہوگی، لیکن اس پہ امپلیمنٹ ہونا جو ہے نا یہ حکومتی سطح کا کام ہے. اب ہمارے بچے ماشاءاللہ سے سب انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اردو کو، لیکن جیسے کہ ہم دنیا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، ہماری اردو زبان اس طرح سے وہ رائج نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے یہ کلیشز آئے کہ تعلیمی نظام میں وہ اس طرح سے مضبوطی نہیں ہے اس زبان کی. اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے، بلکہ آہستہ آہستہ تو ایسا ہو گیا ہے کہ اب بچوں کو اردو لکھنی مشکل لگتی ہے، انگلش آسان لگتی ہے. تو یہ ہماری جنریشن کا ایک بڑا بہت بیسک مسئلہ ہو گیا ان کی تعلیم کا، جس کو حل کرنا ہم اسٹیج تک آئے کہاں سے، کون قصوروار ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ حکومتی سطح پہ اس پہ کام ہونا چاہیے تھا، اور میرا خیال ہے یہ بہتر بتانا. عطا الرحمان صاحب کہنا چاہ رہے ہیں تو چلیں ان کی جانب بھی چلتے ہیں. عطا صاحب، جیسے کہ زبان کی اہمیت کی بات ہو رہی ہے، اور پھر وہی بات آئے گی کہ کیوں اگنور ہو گئی ہماری قومی زبان جو اتنی واسٹ ہے، جس میں اتنا جو ہے وہ مٹھاس بھی ہے، جس میں اتنی اسپیس تھی کہ اور زبانیں تو اس میں شامل ہو سکتی تھیں، ہم نے تو اس کو ہی اسکپ کر دیا. بات تھوڑی تلخ ہے کہ جدر سے میں نے بات شروع کی تھی کہ ہمیں یہ انگریزوں نے ہمیں مطلب قبضہ کیا تھا اس علاقے میں، پھر ہمارے بزرگوں نے بڑی جدوجہد کر کے اس سے نجات حاصل کی. لیکن جاتے ہوئے وہ اس طرح کے کالے انگریز یہاں چھوڑ گئے. جو لارڈ میکالے نے برطانیہ کی پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ میں ہندوستان پورے میں گھوما ہوں، مجھے کوئی بھکاری نظر نہیں آیا. دیکھیں نا وہ کس طرح کا ہندوستان ہوا ہوگا کہ لارڈ میکالے پورے ہندوستان میں گھوما ہے اور اس کو کوئی بھکاری نظر نہیں آیا. اس نے کہا ہم ان کو اس طرح کی قوم بنانا چاہتے ہیں کہ یہ شکل و صورت میں تو ہندی ہوں، صحیح، لیکن سوچ و فکر میں یہ برطانوی ہوں. ٹھیک ہے، وہ ہمیں ایک ایسا نظام تعلیم دے گیا کہ ہم ٹکٹ کاٹنے والے جو ٹکٹ کٹر ہوتا ہے نا، یا ٹکٹ چیک کرنے والے، یا یہ جو ڈاکخانے کا جو منشی ہوتا ہے، اتنا ایک علم انہوں نے جو تعلیمی ادارے وہ یہاں بنا کے گئے. 250-300 سال تو وہ یہاں رہے ہیں. آپ دیکھ لینا ریلوے کی مثال میں نے دی ہے تو گرینڈ ٹرنک روڈ نہیں نظر آتی ہمیں کہ جو شہاب الدین غوری نے بنائی تھی، جو کابل سے دلی تک تھی، جو ٹیکسلا سے زیر زمین، یہ آج بنا رہے ہیں یورپ والے زیر زمین. یہ 18ویں صدی میں یہ ٹیکسلا سے لے کے تو دلی تک زیر زمین جو راستہ ہے وہ ہم نے بنایا تھا. مطلب انہوں نے ہمیں وہ اس کے بعد وہ کالے انگریز دیے. جو لارڈ میکالے نے وہاں کہا تھا کہ میں اس قوم کو اس طرح کا بنانا چاہتا ہوں کہ ان کی شکلیں تو ہندوستانی رہیں، ان کی سوچ فکر اور ان کے کام سارے برطانوی ہو جائیں. تو وہ جو بیوروکریسی یہاں چھوڑ کے گئے ہیں، ریکارڈ پر موجود ہے کہ جو برطانوی آفیسرز برے صغیر میں نوکری کرتے تھے، جس دن وہ برطانیہ گئے ہیں سب کو ریٹائر کر دیا گیا ہے کہ آپ غلاموں پر حکومت کرتے رہے ہیں، آپ 200 کنال کے بنگلوں میں رہتے رہے ہیں، آپ اس طرح کی بگیوں میں سفر کرتے رہے ہیں، تو یہ آپ یہاں ہمارے معاشرے میں نہیں چل سکیں گے. ان سب کو ریٹائر کر کے پینشن میں بھیج دیا گیا. اور ہمارے لیے وہ آج بھی ہمارے لوگوں کو وہاں جا کے انگریزی سکھاتے ہیں. اور ہمارے لیے وہ لوگ چھوڑ دیے گئے کہ جنہوں نے آج تک ہمیں سندھی زبان میں پڑھنے کا موقع نہیں دیا، پنجابی زبان میں پڑھنے کا موقع نہیں دیا، انہیں آج تک ہمیں اردو میں موقع نہیں دیا. دیکھیں ایک وقت تھا جب فیصلہ ہوا کہ یہاں پہ اپنی زبانیں لائیں گے، ہمارے پاس ٹائپ رائٹر میں فاؤنٹ ہی نہیں تھا اردو کا. جب ہم نے یہ کام کرنا شروع کیا تو اپنا ٹائپ رائٹر ہم نے بنا لیا. جب ہمیں یہ طے ہو گیا، کارلی بھٹو صاحب کو اللہ جنت میں جگہ دے، انہوں نے 73 کے قانون میں دستور میں یہ طے کیا کہ ہماری قومی زبان یہ اردو ہوگی، اور ہم اگلے 15 سالوں میں ہم اس ملک کے نظام کو اس طرح منتقل کر دیں گے. جب مقتدرہ قومی زبان کو یہ کام تفویض کیا گیا تو انہوں نے 7 سالوں میں پورے نظام مملکت کو انگریزی سے اردو میں منتقل کرنے کا ایک طریقہ وضع کر دیا. لیکن جو بیٹھی ہوئی بیوروکریسی ہے، یہ 2-3% لوگ جو ہے پوری قوم کو
اپنی چابی سے چلا رہے ہیں. صحیح. ہم تو اپنے کلچر کی بات کرتے ہیں نا, وہ اپنے بچوں کو اٹھاتے ہیں تو ہارڈورڈ میں لے جاتے ہیں, اور واپس جس دن وہ آتا ہے تو اس کو اذان بھی اور السلام علیکم بھی اس کو بتانا پڑتا ہے. سیاست بھی وہی ہمارے اوپر کرتا ہے, حکومت بھی ہمارے اوپر وہی کرتا ہے, ڈپٹی کمشنر بھی ہمارے اوپر وہی لگتا ہے, ڈاکٹر اور اسپیشلسٹ بھی ہمارے اوپر وہی لگتا ہے. ان کو کیا تعلق ہے کہ آپ کی قومی زبان کیا ہے؟ آج کے دور میں اینڈرائڈ نے بھی بہت کام آسان کر دیا ہے کہ آپ میں سے ہر آدمی سندھی زبان لکھ سکتا ہے, اور اردو لکھ سکتا ہے, پنجابی لکھ سکتا ہے. ڈیفینیٹلی ایسے ہی. اور یہ جو ہمارے بل گیٹ صاحب ہیں, ان کی ونڈو نے ہمارا کام بہت آسان کر دیا ہے. اور شکر ہے ہمارے لوگ بھی پڑھ لکھ تو رہے ہیں نا, بھلے انگریزی میں ہی کر رہے ہیں. ابھی گجرات یونیورسٹی میں ایک شعبہ ترجمہ قائم ہوا ہے, انہوں نے یہ 2 سالوں میں یہ انتظام کر دیا ہے صحیح کہ آپ دنیا کے سارے علم کو اردو میں منتقل کر سکتے ہیں. ٹھیک. اب جس دن وزیر اعظم صاحب یہ کہیں گے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ساری کتابوں کو آپ منتقل کر دیں, گجرات یونیورسٹی کا شعبہ جو ہے اس نے اب سافٹ ویئر ڈیولپ کر لیا ہے جو آپ خرید کے کوئی بھی بندہ لگا سکتا ہے. سارے علم, وہ آئی ٹی کا ہے, وہ انجینئرنگ کا ہے, وہ میڈیکل کا ہے, وہ جو بھی ہے وہ آپ یعنی ودن آورس, گھنٹوں کے اندر آپ وہ کتابیں مترجم کر کے اپنے زبان میں لے آئیں گے. تو اصل میں جو اوپر بیٹھے ہیں نا پالیسی میکر, وہ اس طرف آنا نہیں چاہتے, لیکن آئیں گے نہیں تو کریں گے کیا؟ صحیح. ہمارے پاس ایک بچے کو ہم بیچتے ہیں میکینک کے پاس, وہ 6 مہینے میں میکینک بن جاتا ہے, وہ انجن اوور ہال کر لیتا ہے. ہم 5 سال تک آٹو انجینئرنگ میں بچے کو بھیجتے ہیں, 5 سال پڑھتے ہیں, 50 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں, اس کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ اس انجن میں پلگ لگا ہوا کہاں ہے. اپنی زبان میں پڑھنے اور دوسری کی زبان میں پڑھنے کا یہ مطلب ہوتا ہے. بہت فرق ہے, یقیناً ایسے ہی ہے. اب آپ کی کہنے کہ پالیسی میکرز بھی کوشش کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں اس کو جو ہے وہ رائج کرنے کی, کوشش نہیں کر رہے, پالیسی میکر رکاوٹ ہے. ٹھیک. دستور پاکستان میں بالکل طے ہے قومی زبان کا کیا مقام ہے, علاقائی زبانوں کا کیا مقام ہے, ان کو کیسے تحفظ دینا ہے, ان کو کیسے فروغ دینا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ موجود ہے کہ یہاں پر انگریزی نہیں چلے گی. بالکل ایسے ہی. اور پاکستانی قوم کا اتفاق رائے موجود ہے. اب مسئلہ کیا ہے, انگریزی ہمارے پر مسلط ہے نا, صحیح, تو سندھی نہیں بات کرتے, پنجابی نہیں بات کرتے, بلوچی بات نہیں کرتے. جس دن قومی زبان کی بات آتی ہے اس دن ہماری ساری علاقائی زبانوں کو پریشانی ہونا شروع ہوتی. کیوں؟ یہ جس دن انگریز ہمارے پر مسلط تھا تو ہم نے سب نے ہاتھ جوڑے ہوئے تھے کہ جی حضور, جس دن ہم خود آنے لگے تو ہم سندھی کو پاکستانی نہیں نہ سمجھتے. سندھی وزیر اعظم بنتا ہے پنجابی کہتا ہے سندھی راج ہو گیا ہے, پنجابی وزیر اعظم بنتا ہے بلوچی کہتا ہے جی ہم تو پنجابیوں کی. بھائی ہم ایک قوم ہیں, ہم ایک کلمے کی بنیاد پر قوم ہیں, ایک علاقے کی بنیاد پر قوم ہے. سندھی بھی پاکستانی ہے, بلوچی بھی پاکستانی ہے, پنجابی بھی پاکستانی ہے, پختون بھی پاکستانی ہے, انگریزی ہے, ساری قوم بالکل متفق ہے اس پہ. صحیح. اور اب تو انگریزی سے بھی ہٹ کے ہم چائنیز پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں. نہیں, چائنیز ہماری ضرورت ہے, جتنی ایک ضرورت اتنا کرنا چاہیے. مثلاً ہم یہ نہیں کہتے کہ انگریزی کو بالکل پابندی لگا دو. جن لوگوں نے یورپ میں جا کے پڑھنا ہے, کاروبار کرنا ہے, جس طرح ہمارے پاس عربی پڑھنے کی یہاں سہولت موجود ہے کہ آپ بی اے میں عربی پڑھنا چاہیں, آپشنل مضمون کے ایم اے عربی کرنا چاہیں, پی ایچ ڈی عربی کرنا چاہیں, فارسی کرنا چاہیں, پنجابی کرنا چاہیں, سندھی کرنا چاہیں, تو یہاں پروویژن ہے نا. اسی طرح انگریزی بھی موجود رہے. جو بچے بچیاں انگریزی پڑھنا چاہتے ہیں وہ انگریزی پڑھیں. اب مجبوری بنا دی گئی انگریزی پڑھنا اس لیے کہ تعلیم اس میں ہے. اب اگر ہم 5 سال محنت کریں گے تعلیم کے ہر شعبے میں اور دنیا کے ہر شعبے میں اردو آپ کی نمائندگی کرے گی. آج امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں جو 6-8 زبانیں ہیں ان میں انہوں نے اردو کو رکھا ہے. اقوام متحدہ نے اردو کو رکھا. پتہ ہے کہ دنیا میں تیسری چوتھی بڑی زبان سمجھی جاتی ہے. مجھے دوست ملے, انہوں نے کہا امریکہ میں جب بچہ داخل ہوتا ہے اس کے پوچھتے ہیں کہ آپ کی اپنی مادری زبان کیا ہے. انہوں نے کہا مجھے ڈاکٹر ظفر اقبال نوری صاحب وہاں ہوتے ہیں, انہوں نے مجھے بتایا کہ میرے گھر میں جو خط آتا ہے بچے کے بارے میں اردو میں آتا ہے. اچھا. امریکہ میں یہاں پہ یعنی ہمیں اردو میں لکھنا ممنوع ہے, اور اردو پاکستان میں ایسے اسکول موجود ہیں جہاں اردو میں بات کرنے پر جرمانہ ہوتا ہے. ایسے ہی ہے بالکل. یہ جبر سے ہمیں ایک طرف ہمیں آپس میں لڑانے کے لیے,
जबर से अंग्रेजी सिखाने के लिए। मतलब आप जिस नस्ल से गुजर रही हैं, आपकी गुफ्तगू में 30% 40% अंग्रेजी के अल्फाज बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है, जो हमारी चाहते ना चाहते हम उसको जरूर मतलब आपको पता नहीं होता ना, क्योंकि आपने पढ़ा ज्यादा अंग्रेजी डेफिनेटली है। ऐसे ही है। अगर यही आप उर्दू पढ़ रहे हो, अगर यही आप सिंधी ज़बान पढ़ रहे हो, बलोची पढ़ रहे हो, हमारी गुफ्तगू के अंदर उर्दू के साथ सिंधी के अल्फाज होने चाहिए, बलोची के अल्फाज होने चाहिए, पंजाबी के अल्फाज होने चाहिए। उसके बजाय हमारे पास हिंदी के अल्फाज होते हैं और हमारे पास अंग्रेजी के अल्फाज होते हैं, और अभी ये चूं चूं चाइना वाली जो है वो शुरू हो जाएगी, इसलिए कि हम दिखावे के ऊपर और दूसरे लोगों पे चलते हैं। सही, और इसके लिए अगर हम कोशिश करना भी चाहें तो हमें एक्सेप्टेंस नहीं मिलती। एक्सेप्टेंस कौन डेवलप करेगा? इस पर जो है डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। एक ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक से वापस आते हैं, कंटिन्यू करते हैं। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदी। तहजीब और सकाफ़त क्या है, कितना ज़रूरी है कि हम इसकी फ़िक्र करें और इसके फ़रोग़ के लिए, इसके रिवाइव के लिए हम जो है वो कोशिशें करें। अपनी ट्रेडिशंस को, अपनी रिवायात को, अपने कल्चर नॉर्म्स को किस तरह से रिवाइव कर सकते हैं, इसके लिए हमने कौन कौन सी ज़िम्मेदारियाँ अदा करनी है और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कैसे पूरा करना है, कौन से स्टेप्स लेने हैं, कैसे अपने ईस्टर्न कल्चर को हमने परवान चढ़ाना है, इसमें जिद्दत पैदा करनी है और इसको थोड़े सा मॉडिफाई करके अपनी जो है वो तमाम तर कल्चरल वैल्यूज़, अपने सोशल नॉर्म्स को अपने बच्चों तक पहुंचाना है, अपने बच्चों की तरबियत में शामिल करना है, उनकी तरबियत में इनकलकेट करना है कि क्या है उनकी वैल्यूज़, क्या है उनके ट्रेडिशंस, क्या है उनकी रिवायात, कौन से रस्म व रिवाज उन्होंने फॉलो करने हैं, किस तरह के खाने हमारी रिवायात का हिस्सा है, वो लिबास जो हमारी तहजीब, हमारी सकाफ़त को प्रमोट करता है, हमारी पहचान है, हमारी ज़बान, हमारा अदब, इसको किस तरह से हम प्रमोट कर सकते हैं, इसके लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अदा करनी है, इस पर फोकस करेंगे। इसमें टीचर्स का क्या किरदार है, हम अपने इंस्टीट्यूशंस में किस तरह से ये सेंस डेवलप कर सकते हैं, ये किरदार अदा कर सकते हैं कि हमारे बच्चों को हमारे कल्चर के हवाले से बताया जाए, हमारी तहजीब, हमारी सकाफ़त के हवाले से हम आहंग किया जाए। ताहिरा, आपसे जानना चाहूँगी, जहाँ हम इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं, डेफिनेटली तमाम एजुकेशन सेक्टर्स को हम जो है वो हाईलाइट करना चाहेंगे, इसमें शामिल करना चाहेंगे कि वो भी अपनी इन्वॉल्वमेंट शो करें कि हमारा ईस्टर्न कल्चर क्या है। एक दिन, एक घंटा, एक जो है वो पीरियड रखा जाए बच्चों के लिए कि वो एक हम आहंगी डेवलप कर सकें अपने अंदर कि हमारा कल्चर क्या है, हमारी वैल्यूज़ क्या है, हमारे नॉर्म्स क्या हैं, वो ट्रेडिशंस जो हमारे आबाओ अजदाद से हमें मिले हैं, इनको हमने आगे लेके जाना है। गो कि उसके अंदर हम मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं, जैसे कि हम पहले भी कह चुके हैं कि जिद्दत को भी लाना ज़रूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका रिवाइवल हमने ही करना है। कितना हेल्पफुल हो सकता है अगर इंस्टीट्यूशंस जो हैं ये किरदार अदा करेंगे? बहुत अच्छी बात की आपने। ये तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर टीचर्स के उस एक्शन को छोड़ के आप अपने सिलेबस की तरफ आएँ तो आप देखें हमारा सिलेबस हमारे कल्चर, हमारे ट्रेडिशन से बिल्कुल कटा हुआ है। बिल्कुल बच्चों को कुछ भी उसमें, सिर्फ कुछ चीज़ें ऐसे समझाई जाती हैं जो इम्तहान में पास करके बस नंबर ले सके, बाकी कोई ऐसी चीज़ उसे अपने कल्चर हवाले से या ट्रेडिशन के हवाले से ना तो आपको सिलेबस में मिलेगी और ना ही टीचर्स के किसी एक्शन में मिलेगी। क्योंकि हमारे यहाँ तो यही है कि स्टेटस सिंबल लैंग्वेज को बना दिया गया है और लिबास को भी इवन बना दिया गया है, खुराक को बना दिया ड्रेस कोड भी बना दिया गया है कि आप अगर अपने कल्चरल ड्रेस को पहनते हैं तो वो एक कदामत पसंद समझी जाती है, या ये गरीब है। जी बिल्कुल। लेकिन इसका एक हल ये है कि हम अपने जो कल्चर की जो चीज़ें हैं उसे मॉडर्नाइज करें। हम एक जगह रुक गए, अगर हमें बाहर जाना है तो जाहिर है हम लहंगा और चोली पहन के तो नहीं जा सकते, हम अजीब से लगेंगे, लोग हमें देखेंगे कि ये कहाँ से आए। लेकिन हमारा जो ड्रेस है, जो हम जैसे हमारी अजरक है, तो हम उसको मॉडर्नाइज करें और जो नए ड्रेसेस आए हैं जो हमारे बच्चे पहनना पसंद करते हैं हम उसमें लें, उसको चेंजेस लाएं, तो यकीनन हमारे बच्चे भी उसे अडॉप्ट करेंगे। और इसके लिए हमारे स्कूल तो बहुत ही ज़्यादा किरदार अदा कर सकते हैं, टीचर्स किरदार अदा कर सकते हैं। ख़ास तौर पे ऐसे जो ओकेजन आते हैं, ऐसे मौके आते हैं, वहाँ पे वो बच्चों को ऐसे सिखाएं कि ये कदामत पसंदी नहीं है, बल्कि आप इसको उस जिद्दत के साथ लेकर आगे जा सकते हैं अपने तरीके से। तो बहुत ही ज़्यादा
कारआमद हो सकता है। सकाफती दिन मनाना कितना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे बच्चों को अनफॉर्चुनेटली अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कार्टून डे तो पता है उन्हें, मिकी माउस डे तो पता है उन्हें, ये तो पता है कि वेस्टर्न में आज ये दिन मनाया जा रहा है वेस्ट कल्चर को अपनाते हुए, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि हमारी सकाफती पहलू से आज कौन सा दिन है, आज के दिन की अहमियत क्या है, ये अहमियत कौन उजागर करेगा। बिल्कुल सही, लेकिन खुशकिस्मती से मैं कम से कम अपने आप को ये खुशकिस्मत समझती हूँ कि हमने पूरे साल में एक दिन अपनी कौम के लिए मखसूस कर लिया है जिस दिन हम कल्चरल डे मनाते हैं। और अभी ये चीज़ दूसरी जगह भी है, अभी एक दिन पहले पंजाबी कल्चर डे मनाया गया है, ऐसे ही बलोच मनाते हैं। तो ये चीज़ ऐसा ऐसा लोगों में उजागर हो रही है, और ये भी समझ आ रहा है कि हम अगर एक जगह रुक जाएंगे, जामद हो जाएंगे, तो फिर हमारा कल्चर बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो जाएगा, वो कोई भी उसको आगे लेके नहीं चलेगा। वो चीज़ भी हमारे लोगों में आई है कि उसमें जिद्दत कैसे लानी है। और हम जो सिंध का कल्चर है वो हम एक दिन मनाते हैं, जो दिसंबर का जो पहला, जो साल का पहला दिसंबर है, उसका जो पहला हफ्ता होता है, उसके संडे को हम मनाते हैं अपना। अच्छा। और उसे यूँ समझे कि हमारी कौम की ईद का दिन होता है, और हमारी पूरी कौम वो डे मनाती है। और लेकिन क्या एक्टिविटीज़ होती हैं हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहेंगे? बिल्कुल, मीडिया भी दिखाता है, और ये चीज़ें सारी हम इसको एक ईद की तरह मनाते हैं। ख़ास तौर पे अपने जो ट्रेडिशनल जो खाने हैं और हमारे जो ड्रेसेस हैं उसको हम आगे लाते हैं पूरे मुल्क में। उसको ख़ास तौर पे टोपी और अजरक के हवाले से हम गिफ्ट्स देते हैं, अपने जो दोस्त हैं उनको बताते हैं कि ये हमारा कल्चर है। और हमारा जो ख़ास तौर पे हमारा म्यूज़िक जो है, सिंधी म्यूज़िक है, बहुत ही खूबसूरत म्यूज़िक है, उसको हम जो हमारे जो फोक जो सिंगर हैं उनको हम आगे लाते हैं, ताकि हमारे लोगों को पता चले कि ये जो नया जो म्यूज़िक है, इसके अलावा जो खूबसूरत म्यूज़िक हमारा वो भी है। उसको हम पूरी उस दिन पूरे दिन वही चीज़ें चलती रहती हैं, और पूरी दुनिया देखती है, ना सिर्फ हम पाकिस्तान में सिंध में बल्कि पूरी दुनिया वो देखती है, और पूरी दुनिया में मनाया जाता है अब ये कल्चर डे। पूरे सिंध, जहाँ भी सिंधी कोई रहता है वहाँ पे ये अपना दिन मनाता है। इसी तरह अब ये पंजाबी डे भी स्टार्ट हो गया है, और ये बहुत अच्छी बात है। ये नहीं है कि हम कौमों को डिवाइड कर रहे हैं, ये नहीं है, बल्कि हमें ये चीज़ उजागर हो रही है कि हम अपने कल्चर को साथ लेके ही आगे बढ़ सकते हैं। सही। हमारी जो खूबसूरत चीज़ें हैं हम उन्हें लेके चलेंगे आगे, तो हम आगे बढ़ सकेंगे, वरना हम पीछे रह जाएंगे, हमें कहीं भी जाने का रास्ता नहीं मिलेगा, ना हम उधर के रहेंगे ना इधर के। बिल्कुल ऐसे, ये बड़ी अच्छी बात की है ताहिरा ने। और यही बात अगर हम अदब में भी देखें तो आपका चूँकि ताल्लुक़ अदब से है, तो आपसे करना चाहूँगी, ज़बान के साथ साथ अदब, जहाँ हम लिटरेचर को प्रमोट करने की बात करते हैं, वहीं अगर ज़बान की स्ट्रेंथन को भी रखें तो शायद ये काम बहुत आसान हो जाता है कि अदब के ज़रिए हम जो है वो बात पहुँचा सकते हैं जो पहुँचाना चाहते हैं। और हमारी हिस्ट्री गवाह है, हमारी तारीख़ गवाह है कि शेर व शायरी के ज़रिए हमने एक कौम को बेदार किया, और फिर उसने वो कर दिखाया जो शायद कभी नामुमकिन नज़र आता था। अदब को प्रमोट करना, लिटरेचर के हवाले से अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना, इसकी इंटरेस्ट डेवलप करना कितना ज़रूरी है इस वक्त? मेरा ख्याल है कि इस पे ऑलरेडी बहुत काम हो भी रहा है, और मतलब हम कर भी रहे हैं। लेकिन एक बात मैं बताना चाहती हूँ, ये कि जैसे स्कूलिंग की बात हो रही थी या टीचर लेवल पे बात हो रही थी, तो मेरे ज़हन में आ रहा था कि मैंने भी मॉन्टेसरी लेवल पे एक पूरे स्कूल पे एक काम किया था। तो उस वक्त छोटे बच्चों को, जैसे हम असम्बली में राइम्स जैसे उर्दू में सिखाते थे, तो वो एक उनको बड़ा अच्छा वो इम्पैक्ट होता था। और उसमें सिर्फ वो एक राइम्स ही नहीं होती थी, उसमें पूरा एक मैसेज भी दिया जाता था। और इसी तरह से हम जो रोज़मर्रा की जो होती थी दुआएं, पानी कैसे पीना है, ये बैठना कैसे है, बैतुल खला जाने की दुआ, यानी ये छोटी छोटी जो दुआएं थी, तो वो हम सिखाते थे छोटे छोटे बच्चों को। तो वो उसका बहुत अच्छा हमें जो था फीडबैक पेरेंट्स से मिलता था कि हम तो कहते नहीं है, लेकिन बच्चे जो हैं वो पूरा फॉलो करते हैं घर आके। तो ये अगर वाकई अगर इसको स्कूल लेवल पे इससे काम शुरू किया जाए, ये भी एक निसाब का हिस्सा बनाया जाए इसको, और फिर सबसे जो मुझे कमी महसूस होती है, जो बुनियादी ज़रूरत है जो स्कूल लेवल पर, वो ये कि हमें ख़ुद अपने उसके ऊपर यकीन होना चाहिए। अपने जितना हमारा ईमान मजबूत होगा, जितना हमारा यकीन मुस्तहकम होगा,
اتنا ہی ہم بڑے دل سے اور بہت وہ کہتے ہیں نا لگن سے یہ کام کریں گے اور یہ شوق جو ہے وہ بچوں میں آٹومیٹکلی ڈیولپ ہو سکتا ہے. اور جیسے کہ ہم زبان کو پروموٹ کرنے کی بات کریں کہ قومی زبان کی اویئرنیس بھی کریٹ کرنی ہے, وہیں اگر ادب کے ذریعے چھوٹے چھوٹے شعر و شاعری کے ذریعے بچوں کا ادب موجود ہے ہمارے, وہی میں نے آپ کو بتایا نا کہ ابتدا تو ہم بچوں کی جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی نظموں سے کرتے ہیں, پھر اس میں پھر علامہ اقبال کی بہت چھوٹی چھوٹی ایسی نظمیں ہیں جو ایک کہانی کی صورت میں ہیں, جو پورا پیغام بھی دیتی ہیں آپ کو اور بچوں کو بڑی دلچسپی سے ان کو وہ پرفارم بھی کرتے ہیں. تو یہ سب چیزیں تو جہاں سے ابتدا کریں, پھر یہاں سے ڈیولپ ہو ان کا انٹرسٹ, اور پھر آگے چل کے وہ چھوٹے چھوٹے ڈرامے جو کرتے ہیں بچے, وہ ایک اسٹیج پلے کی صورت میں, وہ اس میں یہ اس کا کافی جو ہے وہ امپیکٹ ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں انفارچونیٹلی, مجھے آپ کی بات سے ہی یاد آیا کہ ہمارے ہاں کو کریکولر ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کا فقدان نظر آ رہا ہے. وہ اس ہمارے بچے جو ہیں غیر نصابی سرگرمیوں میں نہ ہی حصہ لینا چاہتے ہیں اور نہ پیرنٹس ان کو الاؤ کریں کہ ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. نہیں کریکولم ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی ہیں اور وہ سب کچھ ہو رہا ہے, ان کا فقدان نہیں ہے, لیکن وہ ہو غلط رہی ہیں. وہ ہم زیادہ وہ یورپین کلچر کو زیادہ اڈاپٹ کرتے ہیں اور وہی ان کی رائمز اور ان کی, میں اسی لیے میں نے یہ بات آپ کو کی کہ ہم وہاں سے اگر ہم ان کی بے مقصد سی رائمز کو اگر ہم جس کا کوئی وہ مفہوم نہیں نکلتا لیکن ہم بچوں کو رٹا دیتے ہیں, صحیح, تو اس کا بھی ایک امپیکٹ جاتا ہے. اور اگر ہم ایک بچوں کو ایک مطلب کی اور اچھی بات بتاتے ہیں تو اس کا بھی ایک تاثر جاتا ہے. تو یہی بات جو سب سے پہلے کہہ رہی ہوں کہ ہمارا اپنا فیتھ کتنا مضبوط ہے. ہمیں لیکن وہی بات ہے بشرا, ہم چینجنگ تب لاتے ہیں جب ہماری قوم ڈیمانڈ کرتی ہے یا ایکسیپٹنس ڈیولپ کرتی ہے. اگر ہمارے ہاں سے ہی یہ ڈیمانڈ نہیں ریز ہو رہی, یہ ریکوائرمنٹ نہیں فیل ہو رہی کہ ہم نے اپنے بچوں کو اویئر کرنا ہے اردو زبان کے حوالے سے, اپنے ادب کے حوالے سے, اپنی تہذیب کے حوالے سے, اپنی ثقافت کے حوالے سے, ہم تو چاہتے ہی ہیں کہ ہمارا بچہ انگریز کی طرح اٹھے, انگریز کی طرح کھائے, انگریزی کھانے ہی کھائے, انگریزی لباس ہی پہنے, تو پھر کون چینج لائے گا؟ میں وہی تو بات کر رہی ہوں کہ سب سے پہلے تو ٹھیک ہے ایک جو رجحان, اگر ہم بات کریں رجحان, تو ٹھیک ہے وہ تھوڑا سا اس طرف جا رہا ہے, لیکن آپ کو خود تو پتہ ہے نا کہ کیا ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گی تو وہ آپ اپنی کوشش سے اس میں حصہ ضرور ڈال لیں گی. وہ کس حد تک ٹھیک ہو یا نہ ہو, لیکن ہمیں حصہ ڈالنا, ٹھیک ہوگا بھی, ٹھیک کسی حد تک ٹھیک ہوگا بھی, کیونکہ آپ کتنی محنت سے اور کتنی لگن سے کام کریں گی جب کسی بھی چیز کے اوپر, تو اس کا کیوں نہیں آپ کو اس کا فیڈ بیک ملے گا, اس کا ایک ریئیکشن تو ہوگا اور وہ بالکل ہوگا. اور آنے والے وقت میں ہم دیکھیں گے کہ ہماری تہذیب اور ثقافت یہ ایک مرتبہ پھر سے ریوائیو ہوگی, اس کی چاشنی ہم محسوس کر سکیں گے. محمد احمد نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پر, دیکھتے ہیں وہ کیا شیئر کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم احمد. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فرمائیے گا, کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے میں گفتگو سن رہا ہوں تینوں آپ کے محترم پارٹیسپینٹس کی, ٹھیک, محترمہ طاہرہ صاحبہ بھی, عطا صاحبہ بھی, محترمہ بشرا بہن بھی, سبھی کی باتوں سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا. انہیں سر آنکھوں پہ رکھتا ہوں. جس نسبت سے بھی انہوں نے گفتگو کی, وہ بھلے کسی بھی زبان کے حوالے سے محترمہ طاہرہ بہن نے کہا بسم اللہ, لیکن بھائی عطا صاحب نے ایک بات کہی کہ چیزیں تیار کر کے دے دی گئیں اور بیوروکریسی نے اس کو عمل درآمد نہیں ہونے دیا. دیکھیے بہن, جی فرمائیے گا. نیتوں کا معاملہ تو رب جانے. بے شک. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ذمہ دار تھے انہوں نے اپنی ذمہ داری کو احسن طریقے سے کیوں پورا نہیں کیا. کیا یہ کہہ دینا کافی ہے عطا صاحب کہ فلاں ادارے نے اپنی تیاری مکمل کر کے پیش کر دی؟ نہیں, اسے آگے لے کے جانا چاہیے تھا, اسے کنفرنٹ کیا جانا چاہیے تھا. میں پنجابی ہوں جی, اطلاع عرض کر دوں, گوندل ہوں, پنجابی ہوں, ٹھیک, لیکن سمجھتا ہوں کہ ذمہ داریوں کا تعین ہونا چاہیے. آپ ایسے صرف نظر نہیں کر سکتے کہ جی اس نے کر دیا تھا, بیوروکریسی نے نہیں ہونے دیا تھا. یہ ادارہ بنا کیوں تھا؟ اسے اپنی ذمہ داریوں کا احساس اتنی شدت سے کیوں نہیں ہوا کہ یہ امپلیمنٹ ہونا ہے؟ یہ کابینہ ڈویژن کا ادارہ تھا جناب, اور پھر بعد میں سپریم کورٹ نے اس پر عمل درآمد کے احکامات جاری کیے. تو کیا ہم یہ کہہ کے گزر جائیں کہ جناب بیوروکریسی نے نہیں ہونے دیا؟ انگریزی بولتا ہوں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے انگریزی آتی ہے, صحیح, اور یہ سیلیبل پروڈکٹ ہے, یہ بکتی ہے دنیا میں بھی, پاکستان میں بھی. اردو کو تو آپ نے دین سمجھنے کے لیے نہیں استعمال ہونے دیا, نہ مکتب میں نہ مسجد میں. اس کو تو
بتایا ہی نہیں کہ کیا کرنا چاہیے تھا, کیسے کرنا چاہیے تھا. اللہ اکبر کہنے کے بعد اس کا معنی کیا تھا؟ بھائی عطا صاحب, ذمہ داریاں پوری نہیں کی گئیں. ذمہ داریوں کا تعین کرتے ہوئے جب واضح بتا دیا گیا کہ مقتدیٰ اس کو نفاذ کی طرف لے کے جائے گا, تو صرف بتا دینا کہ اس طریقے سے اردو نافذ ہو سکتی کافی نہیں. One have to keep on pursuing. آپ تو نڈھال ہو کے, ہتھیار پھینک کے, ہارے ہوئے سپاہی کی طرح کہیں کہ ہاں ہم نے تلوار گھر میں تیز کر رکھی تھی, ہاں ہمارے پاس تلوار ہے, ٹھیک ہے پروسیجر آپ نے بتا دیا, بٹ ون ہیو ٹو پرسو دیٹ. آپ اختلاف نہیں ہے تینوں باتوں سے. صحیح. بچوں کو سکھانا, یہ اردو تو دل و جان سے لگانے کی چیز تھی. بالکل. اور کوئی زبانوں کو روک نہیں سکتا, ان کی ترویج کو روک نہیں سکتا. ڈیفینیٹلی کوئی کسی کی جرت نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ محمد احمد صاحب, آپ نے پارٹیسپیٹ کیا, اپنی سجیشن سے آگاہ کیا, اور ڈیفینیٹلی جو درد دل رکھتا ہے اسے اپنی ثقافت سے لگاؤ بھی ہے. وہ محسوس کرتا ہے کہ اگر ہماری تہذیب, ہمارا کلچر, ہمارا ٹریڈیشن چینج ہو رہا ہے تو ہمیں ایک مرتبہ پھر سے اس کو ریوائیو کرنا ہے, کام کرنا ہے, اپنی رسپانسبلٹیز کو اجاگر کرنا ہے. عطا صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ احمد صاحب کو؟ گودل صاحب نے جو نشاندہی کی ہے نا, وہ شاید یہ بھی سمجھتے ہیں کہ میں مقتدرہ قومی زبان کا نمائندہ ہوں, تو میں تحریک نفاذ اردو سے تعلق رکھتا ہوں, اور مقتدرہ قومی زبان ایک سرکاری ادارہ ہے, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. صحیح. میں نے یہ گزارش کی تھی کہ جب سرکار نے چاہا کہ اردو نافذ ہو تو ان کے ذمہ ایک کام لگایا گیا, ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی صاحب, اس کے بعد میجر آفتاب صاحب آئے, اور اس کے بعد بڑے بڑے اور لوگ آئے. انہوں نے اپنا کام تیار کیا. ان کا کام متبادل نظام بنانا تھا, وہ قوت نافذہ ان کے پاس نہیں تھی, امپلیمنٹ انہوں نے نہیں کرنا. سادہ سی بات یہ ہے کہ یہ عمل درآمد کا حکم چیف ایگزیکٹو جو ہمارے یہاں وزیر اعظم ہوتا ہے, وہ تب نواز شریف تھے, اب عمران خان ہیں, یہ حکم نامے کا اختیار ان کے پاس ہے. صحیح. مجھے کہا گیا کہ آپ ایک کتاب تیار کر, تو میں نے کی. جس دن کہا جائے گا کہ اس کو لاؤ, اس پہ عمل کرنا ہے, تو مقتدیٰ کے پاس پورا نظام, میں نے بہت بغور دیکھا ہے, مقتدیٰ بہت ساری غیر ضروری کاموں میں بھی وسائل ضائع کر رہی ہے, لیکن جو بنیادی اور ضروری کام تھا وہ انہوں نے مکمل کیا ہوا ہے. صرف جمشید عالم صاحب ایک جوائنٹ سیکرٹری ریٹائر ہیں, انہوں نے جو 7 کتابیں لکھی ہیں نظام مملکت چلانے کے لیے, وہی کافی ہیں. اور اب عمل درآمد کا حکم وزیر اعظم صاحب نے کرنا ہے, اور بڑی خاص بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا حکم نہ ماننے کا یا دستور کے شک 251 پہ عمل نہ کرنے کا کی بڑی سزا لکھی ہوئی ہے ہمارے دستور میں. صحیح. اسی ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, تہذیب و ثقافت کے حوالے سے مزید بھی جانیں گے. ہمارا لباس, ہماری خوراک, ہمارا رہن سہن, ہمارے رسم و رواج اور ہمارا ادب, ہماری قومی زبان, ان تمام چیزوں کے حوالے سے انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا کہ یہی ہماری پہچان ہے. اس پہچان کو قائم و دائم رکھنے کے لیے ہمیں ایفرٹ کرنی ہے, ہمیں کوشش کرنی ہے. اگر ہم اس میں چینج لانا چاہتے ہیں تو پھر ایک ایسا چینج لائیں کہ اس کو اڈاپٹ کرنا آسان ہو, ہماری انڈرسٹینڈنگ مزید آسان ہو سکے. کیا کردار ادا کر سکتے ہیں ہم, ہماری رسپانسبلٹیز کو ہم کیسے پورا کر سکتے ہیں, مزید بھی ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ایک بریک کی جانب بڑھنے, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اپنی تہذیب اور ثقافت سے دوری ہم کیوں اختیار کر رہے ہیں, اس میں کس طرح سے کردار ادا کرنا ہے نوجوانوں نے, والدین نے, ٹیچرز نے اور اس سوسائٹی نے, کہ اپنی تمام تر ٹریڈیشنز کو, اپنی روایات کو, اپنی نارمز کو, اپنے سوشل اور کلچرل ویلیوز کو ہم دوبارہ سے ریوائیو کریں. ان کو ریوائیو کرنے کے لیے, ان کو دوبارہ سے جو ہے وہ اپنی پہچان بنانے کے لیے ہمیں کتنی ایفرٹ کرنی ہے, کون سے سٹیپس فالو کرنے, اس کے حوالے سے تو جانیں گے اپنے مہمانوں سے. لیکن ابھی
ابھی زبان کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی اسی میں تھوڑا سا جو ہے وہ لباس کے حوالے سے بھی میں جاننا چاہوں گی، طاہرہ سے بات کرنا چاہوں گی۔ طاہرہ، جیسے ہی ہم زبان کی اہمیت کے حوالے سے بات کریں ویسے ہی لباس کی اہمیت کو بھی ہم نے اجاگر کرنا ہے، اپنی رسم و رواج کو۔ اگر خصوصاً شادیوں کے ٹائم کی بات کی جائے، کیونکہ شادیوں کا سیزن بھی ہے، تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے ٹریڈیشنز کو فالو کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جس کی یہ کوشش نہ ہو کہ ہم اپنا ٹریڈیشنل لباس نہ پہنیں۔ شادی کے موقع پر اگر ہم شادی اٹینڈ کریں تو بھی کیوں نہ ہم یہی جو ہے وہ روایات اپنی عید کے موقع پر بھی اپنائیں، کوئی ایسا دن رکھ لیں کہ جب ہم یہ دیکھیں کہ ہمارا کلچرل جو لباس ہے اس کو ہم نے ریوائیو کرنا ہے، اس میں ہم نے رنگ بھرنے، اس میں ہم نے جدت لانی ہے اور اسی کو ہم نے پروموٹ کرنا اور دنیا کو دکھانا ہے کہ یہ ہمارا کلچر ہے، اس کو آپ اڈاپٹ کریں، نہ کہ آپ کا لباس، آپ کا کلچر ہمیں اڈاپٹ کرنا پڑے۔ بالکل، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ لباس ہم نے جیسے ایک دن مقرر کیا ہے، اس پہ لباس پہنتے ہیں ہم، لیکن اگر آپ اپنی کلچرل چیزیں یا ٹریڈیشنز کو آپ ایک دیوار بنا دیں گے نا اور کسی کو کہیں گے کہ اس کے اوپر سے جھانکنا بھی نہیں ہے باہر، تو پھر بہت مسئلہ ہوگا۔ ہمیں وہ اسے ایک راستہ بنانا ہے، اپنے کلچر کو، اپنے ٹریڈیشنز کو راستہ بنانا ہے، تاکہ اس پہ چل کے جو ہمارے نوجوان ہیں وہ آگے بڑھیں، بجائے اس کو ایک دیوار سمجھیں اور جھانکنا بھی ہم کہتے ہیں کہ جھانکنا بھی نہیں ہے باہر، پھر تو ظاہر مسئلہ ہوگا اور پھر لوگ چھوڑیں گے، آپ کے کلچر کو بھی چھوڑیں گے، اس لباس کو بھی چھوڑیں گے۔ اسی لیے ہمیں، میں نے پہلے بھی جیسے کہا کہ میں اگر باہر جاؤں تو میں وہ اپنا وہ جو بڑا لہنگا ہوتا ہے یا وہ جو ہمارا گج ہوتا ہے بہت بھاری ہیوی، اس پہ جو دوپٹہ ہوتا ہے بہت ہیوی ہوتا ہے، وہ پہن کے اگر میں باہر جاؤں گی تو میں سروائیو نہیں کر سکتی اس ڈریس میں۔ اسی طرح جیسے ہم نے لینگویج کی بات کی نا کہ اردو لینگویج ایک رابطے کی زبان ہے، اسی طرح ہمیں اپنے لباس کو بھی اس طرح بنانا ہے تاکہ وہ ہمارے لیے بجائے رکاوٹ بننے کے ہمیں آگے بڑھنے میں سہولت دے۔ تو ہم نے اپنے لباس کو اتنا ماڈرنائز کرنا ہے کہ ہمیں اپنا کلچر چھوڑنا بھی نہ پڑے اور ہمیں اسے آگے بڑھنے کے لیے اس کو ہم آگے لے کے بھی چلیں۔ صحیح، اس طرح ہم اگر نہیں کریں گے تو ظاہر پھر ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہم رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، رکاوٹیں ہیں نا وہ اصل میں مسئلہ وہ پیدا کرتی ہیں۔ ہم اپنے نوجوانوں کو بھی کہتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ہے نا، یہ تمہاری حد ہے، اس سے آگے تمہیں نہیں بڑھنا، تو وہ ضرور آگے بڑھ کے دیکھے گا کہ آگے ہے کیا، آخر ایسی کیا چیز ہے جس سے مجھے روکا جا رہا ہے۔ تو ہمیں بجائے رکاوٹ پیدا کرنے کے ہمیں انہیں سہولت کار بننا ہے ان کے لیے، تاکہ ہم اپنے کلچر کو بھی آگے بڑھا سکیں، ورنہ ہم پھر جو صدیوں کے ہم اپنے جو ہمارے جیسے ٹرینڈز ہیں، جو ٹریڈیشن، ہم ان پہ جو فخر کر رہے ہیں نا، تو پھر آگے ہمارے نوجوان جا کے بھی فخر کریں گے کہ کئی صدیاں پہلے یہ ہوا کرتا تھا۔ صحیح، اب کیا ہے، ہمیں تو اس پہ فخر کرنا ہے نا، اب کیا ہے، بالکل ہمیں یہ دکھانا ہے ان کو کہ اب یہ چیز آپ لے کے چل سکتے ہیں، تبھی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ بالکل، اور بڑھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اویئرنیس کریٹ کی جائے، تربیت کے ذریعے جو ہے وہ اپنے بچوں کو اپنی ثقافت، اپنے ٹریڈیشن، اپنی روایات سے ہم آہنگ کیا جا سکے۔ بشرا، اگر خوراک کے حوالے سے بات کی جائے، اپنے کھانوں کے حوالے سے بات کی جائے، تو ہمارا ٹریڈیشن تو، ہماری روایت تو یہاں پہ بہت رچ ہے، کیوں انفارچونیٹلی آج کے بچے کو برگر، پیزا اور پاستا پسند ہے، اس کو بریانی، قورمہ، اس کو یہ روایتی کھانوں کی چاشنی محسوس ہی نہیں کرنا چاہتا؟ وہ یہ تھوڑا سا نا کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے یہاں پہ، وہ اس لیے کہ بہت سی چیزیں میں سمجھتی ہوں ہمارے روایتی کھانوں میں بھی ایسی ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں۔ مثال کے طور پر گھی کا زیادہ استعمال ہے ہمارے کھانوں میں، میں ایک مطلب جنرل بات کر رہی ہوں، یا ہمارے ذائقے دنیا میں مانے جاتے ہیں اور پسند کیے جاتے ہیں، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن یہ جو برگر پیزا والی بات ہے، یہ چیز اصل میں مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ہے، یعنی جتنا اس کو کمرشل کیا گیا ہے، ظاہر ہے جو چیز میڈیا میں دکھائی جائے گی بار بار اس کی طرف اٹریکشن بڑھے گی، اور وہ قدرتی سی بات ہے، تو پھر اس کی پروموشن جس طرح سے پھر ہمارے یہ جو کیا کہتے ہیں فوڈ سٹریٹس اور یہ وہ اس طرح سے جیسے ہوتی ہے، اس پہ جیسے آفرز لگ جاتی ہیں، تو اور پھر ہوم ڈیلیوری اور ان سب چیزوں نے اس کو بہت آسان کر دیا ہے۔ صحیح، جبکہ روایتی کھانوں میں ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اتنی وہ کوئک سروس اور اتنا وہ سب کچھ آسان نہیں ہے، جبکہ ان چیزوں میں بہت سہولت دے دی گئی ہے۔ شاید اسی لیے ہم ان ماؤں کو کہہ سکتے ہیں کہ جو تھوڑی محنت کرنے سے کتراتی ہیں اور وہ کہتی ہیں بس ٹھیک ہے یہ کھا لو، ٹائم گزر جائے گا۔ بھئی مائیں اپنی جگہ میں سمجھتی ہوں محنت ابھی بھی کرتی ہیں، لیکن بچے اس کو پسند نہیں کرتے،
माँ ने खाना बना कर रखा होता है और बच्चा कहता है ये नहीं खाना, मुझे वो खाना है, तो ये बच्चे की अपनी चॉइस, अपनी लाइकिंग डिसलाइकिंग जो उसकी अपनी एक सेट हो रही है, ये उसका हिस्सा बनता जा रहा है। जैसे हम और बहुत सी चीज़ों में देखते हैं ना, लिबास को लेके देखते हैं या और बहुत सी चीज़ों को देखते हैं, इसी तरह से ये खाने पीने में भी उसी तरह से शामिल होती जा रही है। सही है, रस्म और रिवाज भी चेंज होते चले जा रहे हैं। इस तरह की जो ये रिवायत हमारे यहाँ आ रही है कि जो हमारी रिवायती रस्म और रिवाज थे, अब हम उसमें चेंजिंग करके ये देख रहे हैं कि वेस्टर्न तरीक़ाकार क्या है, हम इसको अडॉप्ट कर लेते हैं। ये रस्म जो है वो वेस्ट में मनाई जा रही है, तो चलो इसको अडॉप्ट करके थोड़ा चेंज ले आते हैं। ये चेंज लाने की फ़िक्र, ये चेंज लाने की जो दौड़ है, इसमें शायद हम अपनी रिवायात को भूल रहे हैं। रवायात को भूलना या किसी और रवायत का शामिल होना, मैंने आपको पहले बताया था कि ये एक हम इर्तकाई अमल से गुजरे हैं और ये चेंजिंग्स आती ही जाएंगी। ये हमें इन फ्यूचर ज़्यादा हम देखेंगे इनको, मतलब इस पे ना कंट्रोल किया जा सकता है। हाँ, हमें ये ज़रूर समझाना है कि क्या ठीक है और क्या ठीक नहीं है। हम बस इतना बच्चे जो हैं हमें लगता है कि वो बिल्कुल हमारी एक पोजेशन है उन पे और हम उनको उस तरह से फोर्सफुली चला सकते हैं, जो कि ठीक बात नहीं है। बच्चों की अपनी एक सोच है, अपनी मेंटालिटी है, अपनी लाइकिंग डिसलाइकिंग है, वो उसके अकॉर्डिंग अपने जो चीज़ें जो हैं वो सेट करते हैं। तो हमें सिर्फ उन्हें गाइड करना है, जैसे वो ताहिरा भी कह रही थी कि हमें गाइड करना है, हमें सहूलतकार बनना है। एक्चुअली ये जो कल्चर की जो चीज़ है, ये है ही इंसान की सहूलत के लिए बनाई गई कि आप इसमें कंफर्टेबल फील करते हैं। साहब, जैसे कि बुशरा कह रही है हमने गाइड करना है, लेकिन अगर गाइड करने वालों को ही अपना कल्चर पसंद ना हो, अपनी सकाफत पसंद ना हो, अपनी रिवायती इक़दार पसंद ना हो, तो फिर बच्चे को क्या सिखाएंगे हम? देखिए जी, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने वो सिंधी चादर जो है उसको रिवाज किया, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में बहुत सारा गैर सिंधी भी वो इख्तियार करना शुरू कर लिया था। हमारे जमाली साहब वज़ीर आज़म थे तो वो अपनी टोपी पहनते थे, लोगों ने ये किया है। सही। और देखें ना, मसलन भुट्टो साहब ने यहाँ तक कलमे रख रहे हैं, वो उस वक्त का कोई जिद्दत का निशान था, और बड़े बार रखने शुरू किए तो पूरी पाकिस्तानी कौम ने कर लिया था। सही। होता ये है कि जो कौम को लीड कर रहे होते हैं, मतलब आज इमरान खान सलवार कमीज़ पहनते हैं और उनकी पार्टी और कौम में भी ज़्यादा सलवार कमीज़ पहनी जाती है, पेशावरी चप्पल पहनी जाती है। ये क़यादत होती है कौम की। सही। एक सियासी क़यादत है आपकी, एक कल्चरल क़यादत होती है, जिनको आप हीरोज़ कहते हैं फिल्मों के अंदर और ड्रामों के अंदर, और इस तरह मजहबी क़यादत होती है। जो क़यादतें रवाज इख्तियार करेंगी, रस्म इख्तियार करेंगी, कौम उनके साथ चलेगी। जिनको कौम बड़ा समझती है, रहबर समझती है, रहनुमा समझती है। सही। अगर हमारे बड़े असातिज़ा जो हैं, यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, एंकर पर्सन हैं, सियासतदान हैं, उलमा हैं, वकला हैं, डॉक्टर हैं, वो जितना एक अपने किरदार, अपने इक़दार की इख्तियार करेंगे, नस्लें वही इख्तियार करेंगे। ऐसे ही है। तो यानी इसके लिए हम चाहते हैं कि मेरे दादा की इक़दार मेरा पोता इख्तियार करे, मैं ना इख्तियार करूं। तो जब मैं खुद, अब छोड़ने की क्या वजह होती है? सही। छोड़ने की वजह ये होती है कि हम उसको ठीक नहीं समझ रहे और किसी दूसरे की चीज़ को ठीक समझ रहे हैं। सही। इसका मतलब ये है कि हमारे से पिछली नस्ल थी, हम जो नस्ल है, हमने अपने बच्चों को ये नहीं बताया कि ये काम करना कितना अच्छा है, कितना ज़रूरी है। पाबंदी लगाने से कुछ नहीं होगा, उनको पुरकशिश बनाने से होगा। सही। कैसे बनाया जा सकता है इसके लिए? जैसे मैंने बताया ना कि बेनज़ीर साहिबा ने एक वो अजरक ली और वो चादर जो ली वो पूरी कौम ने ली उसको। सही। बेनज़ीर साहिबा ने सर ढांपना शुरू किया, सारी कौम ने ढांपना शुरू कर दिया। तो जो हम हमारे रोल मॉडल हैं इस मुल्क में, सही, वो इख्तियार करेंगे तो कौम भी इख्तियार करेगी। वो अगर कोई दूसरे कल्चर को इख्तियार करेंगे तो कौम भी उधर जाएगी। ज़बान की अहमियत को उजागर करने के लिए कोई एफर्ट करने के, अगर आप कहना चाहें कि किस तरह से वालिदैन जो है वो एफर्ट कर सकते हैं, टीचर्स एफर्ट कर सकते हैं, उनको क्या किरदार अदा करना है कि हम अपनी कौमी ज़बान को स्ट्रेंथन कर सकें, उसको प्रमोट कर सकें? हम जहाँ फंसे हुए हैं ना, वहाँ ना टीचर का किरदार है ना वालिदैन का किरदार है। जब मुलाजमत के लिए इम्तहान अंग्रेजी में होगा, भाई इम्तहान सिंधी में क्यों नहीं होता? सही। अफ़गानिस्तान में सरकारी मुलाजमत के लिए अंग्रेजी के अलावा पश्तो और फ़ारसी में इम्तहान देने की इजाज़त है। हिंदुस्तान में 22 ज़बानों में इम्तहान की इजाज़त है। सही। हमारे यहाँ CSS में सिंधी में, पख्तो में, बलोची में, उर्दू में,
बाकी जो ज़बानें मुल्क में बोली जाती हैं उनके इम्तहान देने की इजाज़त होनी चाहिए। मेयार, आपकी काबिलियत का मेयार नापने का मेयार ना उर्दू है ना अंग्रेज़ी है। जितनी ज़बानें लोग बोलते हैं उनमें उनको बात करने का, उनको लिखने का, मतलब मैंने आपकी ये महारत देखनी है कि आप तिब के बारे में कितना कुछ जानती हैं। तो मैं अगर अंग्रेज़ी में पूछूंगा तो आपको तो सबसे बड़ा मसला ये बन जाएगा कि मेरी अंग्रेज़ी सही है या नहीं है। तो मैं सीधा सीधा पंजाबी में अगर आपसे गुफ्तगू करूं, 200 सवालात करूं, तो मुझे पता चल जाएगा कि आपका इस बारे में कितना एक इल्म है। हमें तो इस बैरियर में लगा दिया गया, इसकी तो वालिदैन का कोई किरदार नहीं है। टीचर ने जो किताबें देनी है वो उन्होंने पढ़ानी है। जो अमल दरामद करने की अथॉरिटी वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, जो इससे पहले थे वो भी वायलेट करते रहे हैं इस दस्तूर को, आज वाले भी तवज्जो नहीं दे रहे हैं। तो वो तवज्जो देंगे तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। सही, ये बड़ी अच्छी बात आपने किया था रहमान साहब कि हमने ये देखना है कि स्टेट अपना किरदार कैसे अदा कर रही है। जहाँ हम स्टेट के किरदार की बात करते हैं वहीं इंडिविजुअल सतह पे, इनफरादी सतह पे हम अपना किरदार कैसे अदा कर सकते हैं। एक घर में रहते हुए अगर हम वालिदैन हैं तो हम अपने बच्चों की कैसे तरबियत कर सकते हैं, उनको अपने कल्चरल वैल्यूज़ के हवाले से कैसे बता सकते हैं। इसी के साथ साथ जहाँ हम इंस्टीट्यूशनल लेवल पर बात करते हैं तो हमारे इंस्टीट्यूट्स क्या किरदार अदा कर रहे हैं, वहाँ पर मौजूद असातिज़ा कराम कैसे बच्चों को गाइड करें कि ये हमारी रिवायात हैं, इनको हमने अपनाना है और इनको अपनाते हुए ही तरक्की हासिल करनी है। मज़ीद भी सजेशंस और सॉल्यूशंस को जो है वो डिस्कस करेंगे कि कैसे ज़बान की अहमियत को उजागर किया जा सकता है, अदब को प्रमोट किया जा सकता है, लिटरेचर के साथ साथ जहां हम बात करते हैं कि अपने रस्म व रिवाज को हमने प्रमोट करना है, उनको रिवाइव करना है, लिबास में भी जिद्दत लानी है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी ट्रेडिशन को फॉलो करना है। तो उसके लिए क्या स्टेप्स उठाने होंगे, क्या सोल्यूशंस हैं हमारे तीनों मेहमानों की नज़र में। एक ब्रेक की जानिब हम बढ़े, ब्रेक से वापस आते हैं, उन्हीं से डिस्कशन करते हैं। वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज का टॉपिक जिस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, जिसमें तहजीब और सकाफ़त को डिस्कस किया जा रहा है कि हमारी तहजीब क्या है, हमारी सकाफ़त क्या है, कितना ज़रूरी है नौजवानों के हवाले से जब हम बात करते हैं कि हम उनमें ये सोच डेवलप करें कि वो अपनी रिवायात को, अपने ट्रेडिशंस को, अपनी रिलीजियस वैल्यूज़ को, अपनी कल्चरल नॉर्म्स को, अपने सोशल वैल्यूज़ को समझें और ना सिर्फ समझें बल्कि इनको मॉडरेट बनाने के लिए, इनको फ़रोग़ देने के लिए, इनको प्रमोट करने के लिए, इनको इन्हांस करने के लिए कोशिश करें, ताकि हम अगर ये चाहते हैं कि ग्लोबल वर्ल्ड से हम जो है वो कदम से कदम मिलाकर चलें तो उसमें अपनी सकाफ़त को लेकर आएँ, अपने ट्रेडिशंस को लेकर आएँ, अपनी रिवायात को लेकर आएँ, मर्ज करें अपने कल्चर को हम दूसरे कल्चर्स के साथ, ना कि अडॉप्ट करें दूसरे कल्चर और अपनी ट्रेडिशंस, अपनी रिवायात, अपने नॉर्म्स जो है वो भूलते चले जाएं। ये सोच, ये फ़िक्र कैसे पैदा की जा सकती है और इसमें क्या किरदार अदा कर सकते हैं हमारे वालिदैन, क्या किरदार अदा कर सकते हैं हमारे टीचर्स, कितना रिस्पॉन्सिबल होना है इस सोसाइटी को, इस सोसाइटी के हर फ़र्द को कि अपने ट्रेडिशंस, अपनी सकाफ़त, अपनी तहजीब, अपनी रिवायात, अपनी वैल्यूज़ को जानें और ना सिर्फ जानें बल्कि इनकलकेट करें अपने बच्चों के अंदर, इंडोर्स करें अपनी वैल्यूज़ को कि ये हमारी पहचान है, चाहे ज़बान के हवाले से हो, चाहे अदब के हवाले से हो, चाहे अपनी जो है वो खुराक के हवाले से बात हो, खाने पीने के हवाले से बात हो। हमारे रिवायती खाने जो कि हमारी पहचान है, जिसको दुनिया भर में माना जाता है, हम क्यों उनसे जो है वो मुँह मोड़ रहे हैं, इस पर भी हमें गौर करना है, अपने अदब को फ़रोग़ देना है। अगर आज हम वेस्टर्न अदब की तरफ जा रहे हैं, वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न लिटरेचर को पढ़ना चाहते हैं, तो क्यों हमारे बच्चे जो हैं हमारा अदब, उर्दू अदब की तरफ से जो हैं वो थोड़े से नाला नज़र आते हैं, थोड़े से इग्नोरेंस का शिकार नज़र आते हैं। उनको इस तरफ कायल करना है, उनको हमने जो है इंटरेस्ट डेवलप करते हुए अपने अदब के हवाले से हम आहंगी डेवलप करनी है, उर्दू ज़बान के फ़रोग़ में किरदार अदा करना है और ओवरऑल अपने रस्म व रिवाज, अपने रिवायात, अपने तमाम रहन सहन के तरीक़ेकार पर नज़र दौड़ानी है। इस पर जो है हमने किस तरह से काम करना है, किन स्टेप्स को फॉलो करना है, क्या फंडामेंटल्स अपनाने हैं अपनी रिवायत
روایات کا پاس کیسے رکھنا ہے, ان کو کس طرح سے پروموٹ کرنا ہے, تینوں مہمانوں سے جانیں گے ان کے پاس کیا سلوشنز ہیں, کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے ہمارے بچوں کو, ہمارے نوجوانوں کو, بالخصوص ہماری خواتین اور ماؤں کو جنہوں نے اس نسل کی جو ہے وہ تربیت کرنی ہے, ان کی اپ برنگنگ میں وہ کس طرح سے انکلکیٹ کر سکتے ہیں اپنی روایات, اپنے ٹریڈیشنز. طاہرہ, آپ سے سٹارٹ لینا چاہوں گی, کیا سٹیپس فالو کرنے ہیں آج کی ماں کو, آج کی خواتین کو, آج کے والدین کو؟ دیکھیے اب تک جو بھی باتیں ہوتی رہی ہیں اس میں یہی ہے کہ جب تک ہم دنیا کے ساتھ نہیں چلیں گے ہم پیچھے رہ جائیں گے. اب اگر پوری دنیا جو ہے جدید ترقی پہ زور دے رہی ہے اور ہماری مائیں, ہم لوگ اپنے بچوں کو مدرسے بھیج رہے ہیں پوری دنیا سے کاٹ کے, اور آج اس بچے کے سامنے پوری دنیا کھلی ہوئی ہے, موبائل اس کے ہاتھ میں ہے, وہ ٹی وی دیکھ رہا ہے, وہ سب کچھ, لیکن اس کے پاس مدرسے جانے کے سوائے کوئی چوائس نہیں ہے. تو مجھے بتائیں وہ کیا کرے گا؟ اس کے پاس وہ نہ اپنا کلچر سمجھے گا, نہ اپنے ٹریڈیشن سمجھے گا, کچھ بھی نہیں, نہ وہ دنیا وہ بیچ میں ہی کہیں گمراہ ہو جائے گا. اور یہ ہماری سوسائٹی کا سب سے بڑا المیہ یہ بھی ہے. آج دیکھیں ہماری سوسائٹی میں ٹھیک ہے ہمارا کلچر بہت وسیع ہے, ہمارے بہت ٹریڈیشنز بہت اعلیٰ ہیں, لیکن آج کا بچہ جو کہیں گم ہو گیا ہے, پتہ نہیں, آپ روز میڈیا پہ دیکھیں کیا خبریں آتی ہیں بچوں کے حوالے سے, چھوٹی چھوٹی بچیوں کے حوالے سے, عورتوں کے ہراسمنٹ کے حوالے سے. یہ سب کیا ہے؟ یہ ہمارا کلچر تو نہیں ہے, نہ ہمارے ٹریڈیشنس ہیں, تو یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ سب یہی چیزیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں کہ دنیا ایک طرف جا رہی ہے, ہم پیچھے کی طرف. اگر ہمارا میڈیا پوری دنیا دکھا رہی ہے کہ وہاں پہ دنیا میں یہ ترقی ہو رہی ہے, یہ نئی ایجاد ہوئی ہے, لیکن ہمارا میڈیا اگر یہ دکھائے گا کہ ہم اگر ٹنڈے کاٹیں گے تو کیسے کاٹنے ہیں, ہمیں شروعات کہاں سے کرنی ہے, یا ہم یہ دکھا رہے ہیں کہ ہمیں اگر اپنے موٹر سائیکل کا پیٹرول بڑھانا ہے تو ہمیں اس پہ کیا دعا پڑھنی چاہیے, تو پھر ہم ظاہر ہے ہم کہیں کے نہیں رہیں گے, نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے. صحیح. یہ نہیں ہے کہ ہم وہاں نہیں جا سکیں گے, ہم یہاں کے بھی نہیں رہیں گے, نہ ہم اپنا مذہب سمجھ سکیں گے, نہ اپنی روایات کو سمجھ سکیں گے, کچھ بھی نہیں. ہمیں پوری دنیا کے ساتھ مل کے ترقی کرنی ہے, تو پھر اس کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ جدید جو ترقی ہو رہی ہے وہ کیا ہے, وہ ہمیں اپنے بچوں کو بھی سمجھانا پڑے گا. ہماری ماؤں کو بھی یہ سمجھنا ہے, اور نہ صرف ماں کو بلکہ جو فادرس ہیں ان کو بھی یہ سمجھنا ہے کہ بچے کو جدید تعلیم دینی ہے, اسے یہ بتانا ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. یہ نہیں کہ ایک راہ پہ چلانا ہے, اس راہ پہ تمہیں چلنا ہے کیونکہ میں چاہتا ہوں, ایسا نہیں ہے, یہ بچہ نہیں کر سکے گا. اور دوسرا جو ہے وہ ہمارا بہت بڑا رول ہے میڈیا. اگر ہمارا میڈیا آج دیکھیں, آج اتنی سمجھ ہے لوگوں میں کہ آپ اگر کوئی غلط چیز چلا رہے ہیں تو لوگ آواز اٹھاتے ہیں کہ یہ غلط ہے. بالکل ایسے ہی آج انکار کرنے کی لوگوں میں پاور ہے. سوشل میڈیا اس کا بہترین پلیٹ فارم ہے. آپ اگر کوئی اچھی چیز چلاتے ہیں تو اس کا آپ کو رزلٹ ملے گا بالکل سوسائٹی میں. آپ اپنی لینگویج کو دیکھیں, اگر میڈیا پہ ہم دیکھیں کتنے لوگ ہیں جو اپنی صحیح طرح سے اپنی وہ زبان ہے وہ بولتے ہیں. انگلش کو تو چلو چھوڑیں, اردو یا سندھی, میں اپنی زبان کی بات کروں, ہمارے میڈیا جو سندھی میڈیا پہ اس پہ ہر وقت تنقید چلتی رہتی ہے, یہ یہاں پہ زبان صحیح نہیں ہے, یہ یہاں پہ صحیح نہیں, جو ہمارے رائٹرس ہیں وہ بولتے رہیں. تو اس حوالے سے کام ہونا چاہیے. اگر یہ کام ہوگا تو ظاہر ہے پوری سوسائٹی اس چیز کو دیکھتی ہے کہ کیا چل رہا ہے. صحیح. تو اس ٹرینڈ کو فالو کرتی ہے. آپ اگر اچھے ٹرینڈز لائیں گے, اپنے کلچر کو اپنے میڈیا پہ لائیں گے, اس کو ہائی لائٹ کریں گے, تو لوگ بالکل اسے قبول کریں گے. جیسے عطا صاحب نے کہا کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں وہ جب کرتے ہیں تو پوری قوم فالو کرتی ہے, تو اسی طرح سے ہمارے لوگ فالو کرتے ہیں. تو میڈیا کو یہ چیزیں اپنے اندر لانی ہوں گی, یہ چینجز لانی ہوگی. اور ہمارے جو پیرنٹس ہیں ان کو سوچنا پڑے گا کہ ہمارا بچہ اگر مدرسے جاتا ہے تو وہ کہاں تک ترقی کرے گا, کہاں پہنچے گا, اگر وہ جو جدید تعلیم حاصل کرے گا تو وہ کہاں تک پہنچے گا. ایک بیلنس کریٹ کرنا, بڑی اچھی آپ نے جو ہے وہ سجیشن دی ہے. عطا الرحمان صاحب, آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے ہمارے ویورز کو, کیا کہنا چاہیں گے, کس طرح سے جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر سکتے ہیں ہم اوور آل سوسائٹی کے پرسپیکٹیو میں اگر دیکھیں؟ تہذیب علم کا اور جدت کا نام نہیں ہے. تو میں یہ سمجھوں کہ میں وہ ٹائی پہن کے اور 3 پیس سوٹ پہن کے تو میں سائنسدان بن جاؤں گا, تو یہ کبھی ممکن نہیں ہے. یعنی اس کے لیے اہلیت پیدا کرنی ہے. ٹھیک. اہلیت پیدا کرنے کی کوششیں پچھلے 450 سالوں میں انگریزی میں کی جا رہی ہیں. ٹھیک. بر صغیر میں, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم شرح خواندگی ہمارا کہاں ہے, ہمارے ڈاکٹر اپنے شعبے میں کتنے کامیاب ہیں, ہمارے انجینئر اپنے شعبے میں کتنے کامیاب ہیں,
اور ہمارے سائنٹسٹ شعبے میں کتنے کامیاب ہیں، یہ ڈیٹا بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کو پتہ ہے۔ بالکل یہ علم اپنے لباس میں اور اپنی زبان میں حاصل کریں گے، جیسے میں بات کر رہا ہوں آپ سمجھ رہی ہیں، ٹھیک ایسا ہی۔ اگر آپ انگریزی میں یا فارسی میں شروع کریں گی تو میری بات سمجھ نہیں آئے گی، میں کہیں سے کتاب کو کنسلٹ کروں گا پھر وہ سمجھوں گا۔ تو آگے بڑھنے کے لیے پہلی بات یہ ہے کہ ایک قوم بننا ہے، صحیح، ایک منزل کا تعین کرنا ہے کہ ہم امت مسلمہ کے نمائندہ ملک ہیں، ٹھیک، سب سے زیادہ آبادی والے ملک ہیں، ایک ایٹمی پاکستان کے شہری ہیں، ہم نے امت کو بھی لیڈ کرنا ہے، اس دنیا کو بھی امن دینا ہے۔ اگر یہ ہماری ذمہ داری ہے، اچھا انسان بنیں گے، بہترین ڈاکٹر بنیں گے، بہترین سائنسدان بنیں گے، بہترین سوشل سائنٹسٹ بنیں گے، بہترین ادیب بنیں گے، اس کے نتیجے میں خود ترقی کریں گے، اپنی قوم کو ترقی کی طرف لے جائیں گے، پوری دنیا میں امن، اخوت اور محبت کو فروغ دیں گے۔ یہ اہداف طے کریں گے، پوری قوم کھڑی ہوگی۔ صحیح، لیکن اگر ہم یہ سمجھتے رہے کہ چائنیز ٹوپی پہن لی تو ترقی کر لیں گے اور ادھر ٹائی پہن لی تو ہم انجینئر بن جائیں گے، اس سے نکالی سے نکل کر حقیقت پسندانہ ہوئے گا کہ اپنی زمین پر کھڑے ہو کے، اپنے آب و ہوا میں کھڑے ہو کے یہاں سے سفر کریں گے تو انشاءاللہ منزل حاصل کریں گے۔ اور منزل ہماری یہ ہونی چاہیے بطور مسلمان، ہم اللہ کے خلیفہ ہیں، ہمارا کام دنیا میں امن قائم کرنا، سکون قائم کرنا، اخوت کا ماحول دینا، نہ صرف انسانوں کو، ہر روح چیز کو زندہ رہنے کے لیے، پرورش پانے کے لیے، ترقی کرنے کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنا مسلمان کی ذمہ داری۔ بہت اچھا پیغام، بہت اچھی سجیشن۔ بشرا، آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گی؟ تعلیمی ادارے کس طرح سے کردار ادا کر سکتے ہیں ٹریڈیشنز کو اور تمام تر روایات کو جو ہے فروغ دینے میں؟ تعلیمی ادارے جو اساتذہ کے اوپر محنت کریں تھوڑی سی، ان کا ظاہر ہے جنہوں نے آگے وہ کیا کہتے ہیں نا منتقل کرنا ہے بچوں میں، ان سب کو پہلے فوکسڈ ہونا چاہیے، ان کا ایک کلیئر ہونا چاہیے کہ انہیں بچوں کو کیا دینا ہے یا کیا سکھانا ہے۔ تو پہلے تو ٹیچرز کی ایک تھوڑی ٹریننگ ہونی چاہیے، اور جب ٹیچرز کی ٹریننگ ہوگی تو آٹومیٹکلی ہمیں بچوں میں اس کا فرق، اس کا اثر نظر آئے گا۔ اور جہاں تک پیرنٹس کی بات ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ماں کا کردار بہت اہم ہے، کیونکہ جو زبان کا تعلق ہے وہ خالصتاً والدین میں تو دونوں آ جاتے ہیں لیکن ماں سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ بچہ ماں کے ساتھ زیادہ ٹائم سپینڈ کرتا ہے، اور اس میں سب سے جو ایک آسان چیز ہے وہ یہ ہے کہ اردو کے سبجیکٹ کو، ٹھیک ہے اگر بچہ ٹیوشن بھی لے رہا ہے نا تو اردو کے سبجیکٹ کی ذمہ داری جو ہے وہ ماں اپنے ذمہ لے لے اور اس کو اردو خود پڑھائے۔ میں کہتی ہوں اس سے زمین آسمان کا فرق محسوس ہوگا، یعنی یہ اتنی ہیلپ فل چیز ہے زبان کو سمجھنے میں یا سکھانے میں، یا اس کو تو جب زبان سمجھ میں آ جاتی ہے بچے کے اور اس کو اسی طرح سے وہ آگے اس کو اسی میں کرتا ہے تو وہ پھر میرا خیال ہے کہ وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ اس کے لیے ہر چیز کو سمجھنا، انڈرسٹینڈ کرنا جو ہے وہ آسان ہے۔ بالکل، اور یہ کنفیوژن بھی ختم ہو جاتی ہے جو کہ آج کل ہمیں کچھ بچوں میں نظر آتی ہے کہ وہ بیچارے سوچتے کسی اور زبان میں، کہنا کسی اور زبان میں چاہتے ہیں اور لکھتے ہوئے وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ جس زبان میں وہ سوچ رہے ہیں اس کو پورٹری کرنا ہے یا جس میں وہ بات کرنے کا انہیں کہا جا رہا ہے، ان پر امپوز کی جا رہی کنڈیشن اسی میں انہیں لکھنا ہے۔ بہت ساری کنفیوژن جو ہے وہ ہم خود سے کریٹ کرتے ہیں اور ہمارے پاس ہی ان کے حل ہوتے ہیں۔ جو سجیشنز، جو سولوشنز ہمارے مہمانوں نے دی ہے، یقیناً اگر ان کو فالو کریں تو بہت ساری جو ہیں وہ پرابلمز ہم حل کر سکتے ہیں۔ تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جن سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا اور بتائیے گا جتنی بھی جو ہے وہ یہاں پہ سولوشنز اور سجیشنز ڈسکس ہوئے وہ آپ کے لیے کتنے ہیلپ فل ثابت رہے۔ انشاءاللہ کل کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک آپ سے اجازت چاہیں گے، اللہ نے کے بعد۔ Thank you.